كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته، كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته. الله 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 الله. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. بزرگان محترم، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں آپ کے سامنے کچھ وقت گزاروں اور دین سے متعلق طالب علمانہ زبان میں کچھ باتیں عرض کروں. اس حکم کی تعمیل میں میں نے ایک آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، جس کی روشنی میں چند کلمات گزارش کرنے ہیں. حق تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں خلاصے دین کو بیان فرما دیا، جس کا حاصل یہ کہ اللہ کے رسول جو تمہیں لا کر دے دے اسے قبول کرو، جسے روک دے اسے رک جاؤ. پورے دین کا خلاصہ صرف یہی ہے. ما آتاکم رسول فخذو، جو پیغمبر لا کر دیں اس کو لے لو، اور جسے روکیں اسے رک جاؤ. واتقوا اللہ، اللہ کا خوف رکھو قلب کے اندر، اس لیے کہ اس کے یہاں کی پکڑ بڑی سخت ہے. ان اللہ شدید العقاب، نافرمانوں کے لیے پکڑ بہت سخت ہے، فرما بردارانوں کی رحمت عظیمہ ہے. یہی پورے دین کا خلاصہ نکلتا ہے، اسی کی تفصیلات ارشاد فرمائی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اسی کے سلسلے میں کچھ کلمات بطور تمہید عرض کرنے ہوتے ہیں، کچھ کلمات بطور مقصد. تمہید آز اوقات طویل ہوتی، مقصد مختصر ہوتا ہے، مگر تمہید کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ سننے والے کا ذہن اصل مقصد کو قبول کرنے کے لیے اور سمجھنے کے لیے آمادہ اور تیار ہو جائے. اور یہ طریقہ کلام بھی ہمارا اپنا بنایا ہوا نہیں، بلکہ اللہ کی وہ کتاب جس نے ہمیں جینا سکھایا، جس نے جینے کا سلیقہ بتایا، جس نے زندگی کا قرینہ بتایا، اسے یہ کلام کرنے کا طریقہ بھی سکھایا. آپ اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوتے ہیں اپنی پوری عبدیت کے ساتھ، بندگی کے ساتھ، خاکساری کے ساتھ، اور ایک درخواست آپ کو پیش کرنی ہوتی، لیکن اس درخواست کے پیش کرنے سے پہلے آپ کو عدم تعلیم دی گئی کہ درخواست سے پہلے ہماری عظمت کا اقرار کرو، ہماری کبریائی کا اقرار کرو، ہماری بڑائی کا اقرار کرو. آپ کھڑے ہو کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اس کے لیے جو سارے جہانوں کا پال بنے والا ہے، الرحمن الرحیم جو سارے جہانوں کو رحمت کامل عطا کرنے والا ہے، مالک یوم الدین جو سارے جہانوں کی ابتدا اور انتہا کا مالک. یہ سارے کلمات حق تعالیٰ کی امت کے عبدی کے حق تعالیٰ کی مرکزیت، کبریائی اور بڑائی کے لیے آپ نے اس کا فرمایا گیا کہ اپنی عبدیت کو بیان کرو. آپ کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی کے محتاج ہیں مدد. یہ کلمات کہنے کے بعد، یہ تمیری کلمات ہیں، آپ کو اجازت ملتی ہے کہ اب مقصد کی بات پیش کرو، اپنی درخواست پیش کرو. آپ کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ میں سیدھا راستہ دکھا دیا. تو کیا کلام کرنے کا طریقہ بھی کتاب اللہ نے بتایا، اگر ہم اس کا اتباع کریں کہ پہلے کچھ کلمات تمہید کہیں، تو یہ اتباع ہوگا قرآن کریم کا انشاءاللہ. بات ہم سے بنے نہ بنے، لیکن اتباع کا انشاءاللہ ثواب ضرور ملے گا. اسی لیے میں نے عرض کیا کہ مجھے کچھ کلمات بطور تمہید عرض کرنے. اللہ کا یہ کلام کہ جو اپنی جگہ پر انتہائی جامع اور مکمل ترین کلام، ان تمام کلمات کے بعد کہ جو رفتہ رفتہ، دستہ دستہ، آہستہ آہستہ انسانیوں کو دی گئے، انسانیت نے جدید کمال پیدا کر لیا، انسانی ذہنوں کے اندر صلاحیت پیدا ہو گئی،
اس نے تورات پڑھ لی، انجیل پڑھ لی، زبور پڑھ لی، صحف آدم، صحف ابراہیم، سارے صحیفے پڑھ لی، تو ظاہر کی صلاحیت پیدا ہو گئی کہ وہ اللہ کا وہ آخری کلام پڑھے کہ جو قیامت تک کے مسائل حل کر دینے والا ہے. اس دنیا کی زندگی کا نہیں جو چند روزہ ہے، 50 برس 100 برس، آخرت کی زندگی کہ خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ ہمیشہ کبھی ختم نہ ہونے والی زندگی، اس تک کے مسائل کو اس نے آ کے حل کر دیا. اسی لیے قرآن کریم کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا تنقضی عجائب ولا یخلق عن کثرت الرد، یہ قرآن وہ ہے جس کے عجائبات علمی کبھی ختم نہیں ہوں گے اور اس کی تازگی کبھی ختم نہیں ہوگی، اس کے عجائبات بھی ختم نہیں ہوں گے اور یہ برابر مسلسل پڑھنے سے بتانے سے کبھی پرانا نہیں پڑے گا. یہ قرآن کریم کا اعجاز ہے کہ 1500 سال گزر گئے لیکن آج تک اس کی تازگی اور اس کی نظر اسی طریقے پر قائم، اس کے لیے اس میں کوئی پرانا پن نہیں پیدا ہوا. آپ کی جب سیرت یہ ہے تو صدیق عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا تھا کہ آپ کی سیرت کیا ہے، آپ کے اخلاق کیا ہیں، فرمایا کان خلوق القرآن، آپ کے اخلاق آپ کی سیرت قرآن ہے. اس کے معنی یہ کہ جب تعلیماً دیکھو تو کتاب اللہ کو دیکھو اور تعمیلاً دیکھو تو محمد رسول اللہ کی ذات مقدس. ایک میں تعلیم ہے اور ایک میں تعلیم تعمیل ہے، جو وہاں قرآن میں ایک تعلیم لکھا ہوا ہے وہی آپ کی ذات میں تعمیل ہے. ظاہر ہے اس کے معنی یہ ہے کہ یہ عملی قرآن ہے رسول اللہ کی ذات کرامی اور وہ تعلیم قرآن کی. اس قرآن کریم کو دیا گیا جبریل امین کو، واسطہ بنایا گیا اور جبریل امین کو دینے کے ساتھ ان کی صفات بیان کی گئی. انہی صفات کو لے کر حضرات محدثین نے رسول اللہ کے کلام کو منتقل کرنے کا طریقہ اختیار کیا، فرمایا کہ یہ قرآن ہم جبریل کے ذریعے سے بھیج رہے ہیں، ان کو قاصد بنا رہے ہیں. انہو لقول رسول کریم، یہ وہ ہے جبریل امین کہ یہ لقول رسول کریم، یہ ہمارے قاصد ہیں اور یہ کلام کو نقل کریں گے آپ، لیکن یہ باکرامت ہے، باعزت ہے. ظاہر ہے کہ جس کی ذات کے اندر کرامت و شرافت و عزت رکھی گئی ہے اس کے اندر، اس سے جھوٹ کا امکان نہیں ہوتا. اس کے معنی ہے کہ قابل اعتماد ہے جبریل، اپنی ذات جس میں کرامت ہوتی ہے بظاہر جھوٹ بول کے اپنی کرامت کو ختم نہیں کرتا. اللہ نے پہلی صفت بیان کی کہ جبریل امین کریم ہے، انہو لقول رسول، ساتھ ذاتی کرامت رکھتے ہیں اس کے اندر، ذاتی شرافت رکھتے ہیں، ذاتی عزت رکھتے ہیں اس کے اندر. لیکن اس کے بعد بھی احتمالات تھے اور دوسرے کہ اس کائنات کے اندر آئیں گے، یہاں طاغوتی قوتیں، شیطانی قوتیں بے شمار موجود ہیں. ایسا نہ ہو کہ جبریل کو اپنی طاقت و قوت سے یہ شیطان شیاطین اور یہ طاغوتی قوتیں دبا کر تبدیلی کرا دیں، اس کے گڑبڑ کرا دیتے. فرمایا ذی قوتی، ہم نے اتنی طاقت عطا فرمائی ہے ان کو کہ سارے شیاطی مل کر بھی ان کے پر کے برابر نہیں ہو سکتے. جبریل امین کو لوط علیہ السلام کی قوم پر بھیجا گیا کہ انہوں نے پوری بستیوں کو، میں آبادیوں کے، میں مکانوں کے اٹھایا آسمانوں کے لیے گئے، جا کے الٹ کے پھر جس کی طاقت ہو، کون شیطان ہے جس طاقت کا مقابلہ کر سکتا ہے، ذی قوت. پھر ایک احتمال تھا کہ کلام کو ہم دور سے اگر سنتے ہیں کسی کلام کو تو بعض اوقات کہنے والا کچھ کہتا ہے، ہماری سمجھ میں کچھ اور بات آتی. فرمایا ذی عند ذی العرش مکین، جبریل عرش والے سے انتہائی قریب ہیں، اس کا امکان نہیں کہ کہا کچھ گیا اور سن لیا کچھ اور، جو کہا گیا وہی سنا ہے رکھیے تو اور وہ محفوظ ہے. سمبھا اس کے بعد انتہائی مکین، اور پھر آگے فرمایا گیا کہ وہ شخص کہ وہ ذات جس کی کلام کو کوئی توجہ سے نہ سنتا ہو وہ بھی بدل ہو جاتا ہے، کہنا کچھ چاہتا ہے چھوڑ دیتا ہے کچھ اور. فرمایا اور جس کو متا بنایا گیا، جبریل کو متی نہیں بنایا، سارے فرشتوں کا متا بنایا گیا، قابل اعتماد بنایا گیا ان کو، متعین سمبھا مین کہ جبریل متا بھی ہیں اور جو متا ہوتا ہے وہ غلط گوئی نہیں کرتا. جس کی بات کو لوگ سنتے ہو لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں بنایا کا منتظر رہتے ہیں، کیونکہ جبریل اب اللہ کی وحی جبریل پر آتی ہے، جبریل سے منتقل ہو کر ملائکہ کا پہنچتا، تو تمام ملائکہ منتظر رہتے ہیں کہ کب وقت مسعود آئے کہ جب جبریل امین کی طرف سے وہی آئے اور اس کی حلاوت اللہ سے محسوس کریں. ظاہر وہ حلاوت اللہ سے وہ ہوتی ہے کہ اس میں سرمستی پیدا ہو جاتی ہے، ملائکہ علیہ السلام مست ہو جاتے ہیں اس کے اندر کرم ہی ربانی کو سننے کے بعد. اسی لیے قرآن کریم نے فرمایا کہ ملائکہ اس حریف وحی کو سننے کے بعد ایک کیفیت سرمستی میں آ کر آپس میں ایک دوسرے پوچھتے ہیں کہ ماذا قال ربنا، کیا فرمایا ہمارے پروردگار. منشا یہ ہوتا ہے کہ وہ کہے تو پھر دوبارہ لذت حاضر ہو سکتا، مگر وہ بھی اسی سرمستی میں،
جواب میں یہ نہیں, اس کی ہمت نہیں ہوتی کہ کلام نقل کرے, کہتے ہیں قال ربنا الحق, جو اللہ نے فرمایا وہ حق ہی اخذ کرنا. تو گویا یہ ملائکہ علیہ الصلوۃ والسلام کی حقانیت پر یقین یہ ہوئے تھے, یہ کلام اس طریقے پر عاجب یہ نہیں کرے کہ یہ صفات بیان کرے. اسی لیے حضرات محدثین جب کلام کو نقل کرتے ہیں رسول اللہ تو یہ ان چیزوں کا مضمون رکھتے ہیں کہ کلام کرنے والا کرا ذی کرامت ہو, ذی قوت ہو, قوت حافظہ, قوت حافظ خود ہے, یہ تمام قوتیں اس کے اندر موجود ہیں. تو ان صفات کے ذریعے سے روایات کے اندر راویوں کی صفات متعین کر دی گئی اس کے, اور اس کے بعد فرمایا کہ یہ کلام اللہ امین سے چلا, جبریل امین لے کر آئے اور محمد امین کے قلب کے اوپر اس کو ظاہر. وہ ذات امین ہے اور اس کی امانت میں سب سے بڑی تصدیق یہ ہے کہ جو اس کے ذات کا دشمن, پیغام کا دشمن, اسلام کا دشمن, ایمان کا دشمن, وہ اس کی امانت کا اقرار کرتے ہیں. محمد الصادق, محمد الامین کہتے تھے کفار مکہ, دشمنان اسلام رسول اللہ کے نام لیتے تو کہتے ہیں محمد الصادق, محمد ان سے زیادہ سچا ہم نے نہیں دیکھا, زیادہ امانت دار نہیں دیکھا. تو جس کی امانت کا دشمن بھی اقرار کرتے ہو, والفضل ما شہدت بالعدا, اس کی شہادت کتنی بڑی ہوگی جو دشمن شہادت دے جاؤ, اس کے شہادت بہت بڑی شہادت ہوتی ہے. تو کہا یہ امانت در امانت در امانت سے گزر کر کرام آپ تک پہنچا, اللہ امین سے جبری امین لے کر آئے, محمد امین صلی اللہ علیہ وسلم اسلام, اور صحابہ کرام, صحابہ کرام یہ کہ فرمایا کہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظیم. یہ صحابہ کرام وہ ہیں کہ اللہ نے تقوی کے معیار پر ان کی جانچ کر لی ہے پورے طور, اور یہ پورے ہوتے ہیں اس کے لیے. تو یہ تقوی ہے معیار خداوندی پر پورے اتر چکا ہوں, ظاہر غلطی کی کوئی امکان نہیں. تو اللہ علیہ کے رسول نے یہ کلام ان کے سینوں کے اندر محفوظ کیا, انہوں نے محفوظ کیا ظاہر کہ اب تک ایک ایک سارا تھا, ایک اللہ سے آیا, ایک جبریل سے آیا, ایک محمد سے آیا صلی اللہ علیہ وسلم, اب اس کا ہزاروں لاکھوں تک پہنچ گیا, صحابہ کرام تک پہنچ گیا. تو کیا اس کثیر تعداد کا کہ معنی یہ ہو گئے کہ اب غلط گوئی کا کوئی امکان باقی نہیں رہا, اتنے لوگوں نے محفوظ کر لیا کہ عقلاً بھی اتنے لوگوں کا کسی جھوٹ کے اوپر جمع ہو جانا ممکن نہیں ہوتا. لہذا یہ کلام قیامت تک نہیں محفوظ ہوگا. پھر محفوظ کیا گیا فی صدور الذین اوتوا العلم, اس کے معنی کو اہل علم کے سینوں کے اندر محفوظ کیا گیا, اور اس کے الفاظ کو معصوم بچوں کے سینوں کے اندر محفوظ کیا گیا. یہ جگہ وہ محفوظ کی گئی جہاں نہ چور کوئی چوری کر سکتا ہے, نہ کوئی ڈاکو ڈاکہ ڈال سکتا ہے, معصوم بچوں کے سینوں کے اندر جس کے اندر کوئی چل فریب نہیں ہوتا, اور علماء ایک اسلام کے سینوں کے اندر اس کے معنی کو اور اس کے حقائق کو اور علوم کو محفوظ کر دیا گیا. تو کیا اللہ نے یہ حفاظ کیا, یہ فرمایا انا نحن نزلنا ذکر و انا لہ لحافظون, ہم نے اس کلام کو نازل کیا اور ہم اس کے خود محافظ ہیں. حفاظت کا طریقہ اختیار کر کے آیا کہ اس لیے کہ اس سے پہلے جتنی کتابیں آئیں ان کا محافظ قوموں کو قرار دیا گیا, تورات آئی پہلے تورات کو حکم دیا کہ تم محافظ ہو, اہل انجیل کو انجیل کا محافظ قرار دیا, اہل زبور کا اہل زبور کا محافظ قرار دیا, لیکن قرآن کریم آیا یہ نہیں کہا کہ اے اہل اسلام, اے مسلمانوں تم اس کے محافظ ہو, قرآن انا نہ ہم نے اس کا ہاں نہ محافظ ہو, ہم اس کے محافظ ہیں. آپ محافظ نہیں ہیں قرآن کریم کے, آپ خادم ہیں, محافظ تو اللہ. یہ کلام حق تعالیٰ کا یہ کلام آپ کے پاس آیا, یہ کلام اور قلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نازل فرما دیا اس کے, اور یہ قلب وہ ہے کہ جس کے اندر علوم کے وہ خزانے ہیں کہ جو آج تک کسی خزانے کسی علم کے قلب کے اندر نہیں آئے. اوتی تو علم الامبرین بالآخرین, آپ نے ارشاد فرمایا کہ مختلف انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو مختلف علوم دیے گئے جو ان کی قوموں کے لیے ضروری تھے, ہدایت کے لیے ضروری تھے. وہ دیے مختلف قوم, آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو مخلوقات کے ناموں کہہ دیا, علم آدم الاسماء کلھا مخلوقات کے ناموں کہہ دے دیا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا گیا کہ قوم سورج اور چاند کی پوجا کر رہی تھی, ظاہر کہ مخلوقات کی پوجا میں لگی ہوئی تھی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حقائق پر آسمانوں کے چاند کے اور سورج کے آرام کے حقائق میں وکزاری کے نوری ابراہیم ملکوت السماوات میں زمین اور آسمانوں کی حقائق پر مطلع کر دیا, انہیں آنکھوں سے دکھا دیا, انہیں آ کے بتایا کس کی پوجا کر رہے ہو, چاند کی پوجا کرتے ہو, سورج کی, یہ تو ایسے ہی مخلوق ہیں جیسے تم مخلوق, مخلوق کا اثر مخلوق کے سامنے چکے, یہ عقل کے بھی خلاف ہے نقل کے بھی خلاف. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ دیا گیا چونکہ قوم ایک چاند روشن اور چاندار چمکدار چیزوں کی پوجا میں نہیں, اسی لیے خبر حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام رب قد آتینی من الملک وعلمتنی من تأویل الاحادیث,
قوم کا مزاج بنا ہوا تھا کہ تعبیر خواب کی طرف چلتے جانا. خواب فرمایا کہ اللہ تو نے مجھے اختیار حکومت عطا فرمائی اور تو نے مجھے تعبیر خواب کا علم عطا فرمایا. تو گویا قوم کے مزاج کے مطابق علوم دیے گئے اس کے. اسی موسیٰ علیہ السلام کے طور سحر اور جادو کا زور تھا تو ان کو اس کے اس کا دے دیا گیا. اس کے تو ہر پیغمبر کو وہ علم دیا گیا جو ملت اور قوم کے اعتبار سے ضروری تھا. لیکن یہ الگ الگ ہر قوم کے لیے صفات بھی الگ الگ ملتی کہتی ہے. لیکن یہ تمام صفات اور تمام علوم جو 1,24,000 یا 2,24,000 پیغمبروں کو دیے گئے وہ تنہا لا کر قلب محمد رسول اللہ کے اندر اتار دیے گئے. فرمایا اوتی تو علم الاولین والآخرین, مجھے اگلے اور پیچھے تمام انبیاء کا علم عطا فرمایا. فرمایا علمت الاسماء کلھا کما علم آدم اسماء کلھا, مجھے مخلوقات کے ناموں کا علم بھی اسی طرح دیا گیا جسے آدم کو دیا گیا تھا. اسی طرح چاند اور سورج کا علم, زمین و آسمانوں کا علم, حقائق کا علم, تو کہا کائنات کا علم اختار کا فرمایا. تو گیا جن حقائق پر سارے انبیاء کو الگ الگ مطلع کیا گیا تھا ضرورت کے ان کے پاس وہی علم تھا. آپ کے آ کر تمام علوم آپ کے قدم مقدس کے اندر جمع کر دیے گئے. اسی لیے فرمایا انما بعثت معلما, مجھے اس کائنات کے اللہ نے معلم بنا کر بھیجا, استاد بنا کر بھیجا. اس کے لیے آپ نے اپنے علم کا تعارف کرایا, یہ فرمایا کہ میں کائنات کا استاد ہوں. اس کے معنی قیامت تک کوئی انسان ایسا پیدا نہیں ہوگا جو آپ کے علم سے بڑھ کر آگے کی بات بتا دے. آج 1500 سال کی تاریخ کا ایک ایک دن اور ایک ایک رات اس پہ گواہی دے رہی ہے کہ جو آپ نے فرما دیا اس کی حقانیت اور صداقت پر اتنی صداقت ثابت ہو چکی ہے کہ ظاہر ہے کہ دنیا کے بڑے بڑے مفکر, بڑے بڑے ذہین جو نہ ماننے والے ہیں وہ بھی اس کی صداقت کے اقرار کرنے پر مجبور ہو جائے. آج یورپ کے دیکھ جو تحقیقات ہو رہی ہیں اسلام پر, قرآن کریم پر, آپ حضرات زیادہ جانتے ہوں گے اس کے اندر کوئی یونیورسٹی ایسی نہیں ہے جس میں اسلامی ہسٹری کے شعبے قائم ہوں اس کے اندر اور وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں اس کے اندر. تو بہرحال حق تعالیٰ نے یہ علم آپ کو عطا فرمایا. اور سب سے بڑی چیز یہ کہ آپ کو نبوت عطا فرمائی, نبوت ہی نہیں بلکہ ختم نبوت کا مقام عظمت آپ کو عطا فرمایا. نبوت انبیاء علیہ السلام کو دی گئی کہ یہ اللہ کی طرف سے ایک عہدہ ہے اور ایسا عہدہ جو کائنات کے اندر تمام عہدوں سے برتر ہے, تمام عہدوں سے برتر ہے. یہ مرتبہ اور یہ منصب, یہ عہدہ سب سے اونچا عہدہ جو اللہ کی طرف سے عطا کیا گیا. اور ختم نبوت کا مرتبہ سارے نبوت کے مرتبہ سے اونچا ہے, یہ سب سے اونچا مرتبہ رسول اللہ سے مرتبہ. اسی لیے آپ اللہ نے اپنی صفت بیان کی ہو الاول و الاخر, اللہ اول بھی ہے اللہ آخر بھی, سب سے اول بھی اللہ ہے سب سے آخر بھی اللہ ہے. معلوم اولیت بھی ایک شرف ہے, ایک عزت ہے, آخریت بھی ایک شرف اور عزت ہے. یہ دونوں عزتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی گئی. فرمایا انا اولہم خلقا و آخرہم بعثا, میں اپنی پیدائش اپنے نور نبوت کی پیدائش کے اعتبار سے سب سے پہلا ہوں اور دنیا میں بھی جانے کے اعتبار سے سب سے آخری. معلوم اولیت دی گئی اور آخریت دی گئی. کنت نبی بعدم بین الماء والطین, میرا نور نبوت اس وقت پیدا ہو چکا تھا جبکہ آدم کا پترا بھی تیار نہیں ہوا تھا. آدم کی تو گویا اولیت آخریت کی شرف جو ہے آپ کو عطا فرمایا گیا. اور نبوت جب اولیت آخریت دی گئی اس کو, اس کا اشارہ اس بات کی جانی کہ اولیت آخری وہ شرف ہے کہ جو آپ کو حق تعالیٰ نے, اس شرف سے 1,24,000 پیغمبر میں سے کوئی مشرف نہیں ہوا جسے ذات محمد تھے, خاتم الانبیاء کی ذات مقدس آئے کہ اللہ نے یہ دونوں شرف آپ کو اولیت کا شرف بھی عطا فرمایا اور آخری کا شرف بھی آپ کو عطا فرما دیا گیا اس کے اندر. یہ نبوت کا مقام علم خاتمیت کے ساتھ آپ کو عطا فرما دیا گیا اس کے اندر. اور آپ جانتے ہیں کہ جو جس چیز کا اول ہوتا ہے, جہاں سے بدایت ہوتی ہے, آغاز ہوتا ہے, وہ بھی اسی نہایت بھی ہوتی ہے, انتہا بھی اسی پہ ہوتی ہے. اس دنیا کے اندر بھی یہ ہوتا ہے. آپ آدم علیہ السلام ہیں, آدم علیہ السلام ابوت باپ ہونے کی شان سب سے پہلے آدم کے اندر پیدا ہوئی, ساری دنیا کے انسان کی اولاد. تو معلوم ہے ابوت کا آغاز, باپ ہونے کا آغاز آدم سے ہوا. لیکن یہ ابوت کا آغاز ختم کہاں ہوگا؟ ساری کائنات ختم ہو جائے تو ابوت لوٹ کر آدم کی طرف چلی جاتی ہے. آغاز ابوت بھی آدم سے ہوا اور انتہا ابوت بھی آدم سے ہوا. اور اس سے آگے بڑھ کر دیکھیے اللہ رب العزت کی ذات برکات ہو, اس کی ذات ظاہر ابر وجود ہے, ابر وجود ہے. تمام موجودات جتنی ہیں اللہ کے وجود سے موجود ہوئی. تو وجود قطعی, وجود قطعی, وجود حتمی, وجود ابری, وجود آخری اللہ کی ذات پر, اللہ کی ذات سے وجود کا آغاز ہوا
اللہ کی ذات پہ بھیجی. ساری کائنات جب ختم کر دیا ہے, جہاں سے آغاز ہوا تو آغاز بھی اس وجود کا اللہ سے ہوا, اور ساری کائنات تمام موجودات کو ختم کر دیا ہے تو وجود کہاں جائے گا؟ اللہ کی ذات سے لوٹ جاتا ہے. تو معلوم ہوا کہ وجود کے اعتبار سے بدایت اور ابتدا بھی اللہ کی طرف سے اور نہایت بھی اللہ کی طرف سے ہو رہی. اسی طریقے پر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, ختم نبوت کا اعلان کیا گیا, اسی ذات کے اوپر ختم نبوت ہے, اور وہ آغاز نبوت بھی وہیں سے ہوا. تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو جو نبوت ملی ہے وہ برکت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اسی سے اخی حصہ ملا اس کے لیے. اسی لیے شب معراج میں حق تعالیٰ نے تمام انبیاء کو جمع فرمایا اور امام بنایا آپ کو, آپ نے نماز پڑھائی تمام انبیاء کو. تو مقام امامت اسی کو دیا جاتا ہے جو برتر ہو, ظاہر ہے. اس لیے فرمایا جیسے امامت نماز ہے, اس کے یہ فرمایا کہ اس کے اندر اس کو پڑھایا کہ جو احسن ہوں قرات ہوں, سب سے بہتر قرات کرنے والا ہوں, اسی معنی میں جو ابر ہو برتر ہو اس کے اندر, تو رسول اللہ علیہ وسلم نبوت کے اعتبار سے سب سے برتر ہے. اسی لیے ختم نبوت کا مقام سب سے برتر مقام ہے, سب سے بلند تر مقام وہ آپ کو فرمایا گیا. اسی لیے آپ کی موجودگی کے اندر تمام پیغمبروں کو مقتدی بنایا گیا, امام نہیں بنایا گیا, امام صرف آپ کو بنایا گیا اس کے اندر. یہ شروع تو یہ اولیت رخیت جس کے اندر شاہ صاحب نے آ گئی, اسی لیے آپ کی ذات پر لا کر نبوت کو بھی ختم کر دیا گیا اس کے. اسی لیے کہ تدریجی طور پر انسانیت کو جو چیز دی جا رہی تھی ہدایت, وہ جتنی جس قوم کے اندر جتنی صلاحیت تھی اسی طرح دیکھ لیتی تھی. ایک آدم کا وقت تھا, انسانیت ان کی اولاد تھی, ابتدائی طور پر ان میں تجربات نہیں تھے, ان میں علم نہیں تھا, ان میں فکر نہیں تھا, ان میں شعور نہیں تھا. معمولی بات ہو وہ انسانیت کا بچپن تھا وہ, اور بچپن کے اندر بچے کو آپ علی باتا پڑھاتے ہیں وہی پڑھنے خود سے یاد ہوتی ہے اس کو, اگر حقائق بیان کرنے کیا سمجھے گا بچہ اس کے اندر؟ ظاہر ہے کہ وہاں حقائق توحید, حقائق رسالت, حقائق آخرت یہ بیان نہیں کیا, بس جو چیز سمجھ سکتے تھے کہ روٹی ایسے بنا لو, کھانا ایسے بنا لو, کپڑا ایسے بنا لو, یہ چیز ان کے عبادت قرار دیتی. یہ اسی کے سمجھنے کی صلاحیت ان کے موجود تھی, عدم صاحب یہ علم دیا گیا اس کے. علامہ آدم رسما حق اللہ, یہ علم رسما دے دیا. اس کے بعد رفتہ رفتہ تجیح تو ترقی ہوتی, نور سات السلام کا وقت آیا تو کہا ناموں کے ساتھ ان کا مطالبہ انسانوں کے اندر پیدا ہوا کہ جن چیزوں کا ہم نے نام جانا ہے آدم سے سن کر, ان چیزوں کی صورتیں بھی تو بتائیے. آدم نو علیہ سات السلام کی صورت دکھائی, الم ترو کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا, ظاہر یہ آسمان ہے یہ زمین ہے, ان کی صورتیں بتائی, ان کی حقیقت بتائی. تو کہا ناموں کا تعارف آدم نے کرایا اور صورتوں کا تعارف نو علیہ سات السلام نے کرایا. یہ علم کا دوسرا درجہ تھا, دوسرے درجے کا. جب یہ بھی علم محفوظ ہو گیا 1000 سال کے اندر, تو اب تیسری طلب پیدا ہوئی انسان کے اندر کہ ان کے احکام معلوم ہونے چاہیے, ان کے صورت, ان کی خاصیات معلوم ہونی چاہیے, ان کی خاصیات معلوم ہوئی کیا چیز ہے آسمان زمین, کیا چیز ہے تمام مخلوقات. یہ علم دیا گیا ابراہیم علیہ السلام, وقداری کے نوری ابراہیم ہے ملکوت السماوات بات پہلے, زمینوں اور آسمانوں کی تمام حقائق منکشف کر دی گئی. ابراہیم آسمان یہ ہے, سورج یہ ہے, چاند یہ ہے, تمام مخلوقات انہیں بتایا. اور یہ سب مخلوقات ہیں اللہ, یہ قابل اس عبادت نہیں ہے, یہ قابل کہ تمہارے لیے تم قابل اعزاز اس کے, یہ سب تمہارے لیے پیدا کیے. تو کہا ان چیزوں کا تعارف کرنے کا مقصد یہ کہ مخلوق ہیں یہ اور تمہاری خادم بنا کے پیدا کیے. ان دنیا خلقت تکوں وہ ان نکم خلق تم الآخرہ, یہ ساری کائنات یہ تمہارے لیے پیدا کی, یہ زمین, یہ آسمان, یہ چاند, ستارے, سورج, دریا, پہاڑ, حیوانات, نباتات, جمادات, حیوانات, یہ سب اللہ نے انسان کی پیدا. یہی نہیں اوپر جائیے یہ جنت, یہ جہنم, یہ عرش, یہ کرسی, یہ ملائکہ, یہ سب کون ہے؟ یہ انسان کے لیے خالق. تو معلوم ہے کل مخلوقات کو اللہ نے خادم بنا دیا انسان کو. اسی لیے فرمایا کہ انسان سب سے معزز اور سب سے بہتر مخلوق ہے. اللہ نے اپنے کلام میں کسی مخلوق کی کرامت و شرافت کا اعلان نہیں کیا. فرمایا بلغت کرنا بنی آدم وحم اللہ فی البری والا, ہم نے انسان کو زیادہ مکرم بنا کر پیدا کیا, معزز بنا کر پیدا کیا, محترم بنا کر پیدا کیا انسان. تو کیا کرامت و عزت کا اعلان انسان کا کیا گیا, باقی کسی کا نہیں کیا گیا اس کے. یہ معلوم کہ ساری مخلوقات کے اندر سب زیادہ اشرف, سب زیادہ مکرم اور سب زیادہ معزز مخلوق جو ہے وہ انسان ہے اس کے اندر. اس عظمت کو برقرار رکھنے کے لیے ضرورت اس بات کی کہ تجدیدی طور پر یہ کرامت اور صحابت کا سب سے عظیم ثمرہ ہے علم. سب سے عظیم چیز جو کرامت صحابت کو برقرار رکھ سکتی ہے وہ علم. علم اس کے پاس وہ ہونا چاہیے کہ جو نہ جنات کے پاس ہو نہ ملائکہ کے پاس ہو. اس ایک ذیق مخلوق یہی تین, انسان ہیں, جنات ہیں, ملائکہ. ذی شعور اور ذی عقل مخلوقات یہی ہیں, لیکن ظاہر ہے
کہ نبوت کا مقام عظمت جنات کو دیا گیا نہ فرشتوں کو دیا گیا, یہ کہ انسان کو دیا گیا. وجہ اس کے اندر یہ کہ جہاں تک جنات کا تعلق, ان کے فہم پر وہم کا غلبہ, وہ مل کر جل کر رہنا چاہیے, اجتماعیت نہیں ان کے اندر, وہ آپس میں مل کر دیے, ویرانوں میں رہتے ہیں, کھنڈروں میں رہتے ہیں, پہاڑوں میں رہتے ہیں, دریاؤں اور سمندروں کے کناروں پر رہتے ہیں, غیر آباد مقام. اور انسانوں سے 2000 سال پہلے آئے لیکن کوئی شہر نہیں بسایا, کوئی تمدن نہیں پھیلایا, کوئی کلچر نہیں بتایا, ظاہر زمین پہ آئے کچھ کرنا کر سکے اس کے لیے. جو جمعے اجتماعیت ہے وہ کیا اللہ کے کلام کو پھیلایا, اسی ظاہر کہ نبوت کا مقام کی اہل نہیں تھے اس کے لیے. ملائکہ ہیں, ملائکہ کی عظمت بڑی ہے, ظاہر ہے کہ اس کے اندر ان کو عقل دی گئی ہے, شعور دیا گیا اور نہایت کامل عقل ہے, اس لیے کہ وحی ربانی کو سمجھ لیتے ہیں اور وحی ربانی کا تحمل کر لیتے ہیں. وحی ربانی کا تحمل کرنا کوئی معمولی چیز نہیں, کمال عقل ان کے اندر موجود ہے. لیکن نبوت نہیں دی گئی, کیوں نہیں دی گئی؟ وجہ اس کے اندر یہ کہ کمال عقل تو ہے ان کے اندر, لیکن عقلی کمال یہ کہ تحمل وحی تو کر سکتے ہیں, تدبر وحی کی صلاحیت ان کے اندر موجود ہے. اس لیے یہ تدبر کی صلاحیت نہیں, تفکر کرنا, غور کرنا, فکر کرنا اور اس کے اندر حقائق کو نکالنا, یہ ظاہر یہ صلاحیت عقل انسان کو دی, انسانی عقل کے اندر کہ آپ ایک علم حاصل کرتے ہیں اور اس کے بعد غور کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں دیکھیے یہ کلام ہے, اس سے اشارتاً یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے, عبارتاً یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے, دلالتاً یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے, اقتضاءً یہ بات بھی. ایک کلام سے چار معنی پیدا کر لیں, پیدا کر لیں اور تفکر, اور جو چیز آپ نے نکالی اس میں ہر ایک میں پھر یہ چار چار معنی پیدا کر لیں. اس لیے انسانی ذہن کسی وقت رکتا نہیں ہے, علم میں سے علم, علم میں سے علم وہ نکالتا وہ چلا جاتا ہے اس کے لیے. تو معلوم ہوا کہ یہ تدبر, تفکر, غور و فکر کی صلاحیت انسانی عقل کو جو دی گئی ہیں وہ کسی کے اندر موجود ہیں, نہ ملائکہ ہیں, اسی لیے نبوت کے مقام ان کو بھی نہیں دیا گیا, نبوت کے مقام جنات کو نہیں, نبوت کے مقام سے انسانی عقل سرفراز سے ملایا گیا. اسی لیے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا سب سے بڑا شرف یہ بنایا گیا, قل انما انا بشر مثلکم, آپ کئی اعلان کیے کہ اے انسان ہو میں تم جیسے ایک انسان ہوں. معلوم ہوا انسانیت سب سے بڑا مؤثر مخلوق ہے, اس کے اندر نہ ملائکہ اس کے کسی برابر ہوتا, ملائکہ بھی ان کی خادم خدمت ہے, جنات بھی اس کی خدمت ہے, حیوانات بھی اس کی خدمت. تو جتنی زی نفس اور جاندار مخلوقات ہیں وہ بھی انسان کی خادم, اور جتنی زی عقل ہوگی جنات کی خادم. جنات کی کیا ہدایت کے لیے انسانوں کے پاس آنا پڑتا ہے, نبوت انسان بھی انسانی نبوت سے تابع قرار دیا گیا, ملائکہ بھی خدمت سے برابر ہوتی ہے. تو بہرحال یہ شرف انسانی نبوت فرما دیا اس کا, اور اس شرفی کا تقاضا یہ تھا کہ تدریجی طور پر یہ انسان کو علم دیا گیا اس کے اندر, کہ شروع پہلے ناموں کا علم دیا گیا, پھر صورتوں کا علم دیا گیا, اس کے بعد ان کی کیفیات کا علم دیا گیا ابراہیم علیہ السلام, اس کے بعد طلب پیدا ہوئی اس لیے کہ ایک علم جو آ جاتا تو اگلے علم کی طلب پیدا ہو جاتی ہے انسانی فطرت کے اندر. جب تین علم آ گئے اس کے اندر تو چوتھے علم کی طلب پیدا ہوئی کہ ان کے احکام کیا ہے, احکام کے علم دے. یہ انسانی علم کی ذہنی ترقی تھی کہ ناموں کا علم ہوا, صورتوں کا علم ہوا, خاصیات کا علم ہوا, اب تیرا پتی کا حکم کیا ہے اس کے اندر, احکام کیا ہے اس کے, اس کا اس طرح کو پورا کیا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا. یہ تو تورات فرمایا انا انزلنا التوراۃ فیہا ھدی و نور یحکم بین نبی الذین اسلموا والذین ھادی و ربانی و رب, احکام کا علم وہاں سے آیا تھا. اجمالی احکام تھے پہلی کتابوں کے اندر, صحف کے اندر, لیکن زیادہ تفسیر کے ساتھ جو آیا وہ احکام تورات کے اندر. تو احکام نے تورات نے آ کر احکام سے متعلق کیا تھا, جو انسانی طلب تھی اس کے اندر تو احکام اس کے اندر آئے, انسان کے علم کے اندر ترقی ہوئی احکام کے لیے. لیکن رفتہ رفتہ ایک درجہ کیا ان کا, وہ پہلا درجہ تھا, یہ دوسرا درجہ, پھر تیسرا درجہ, ابھی چوتھے درجے کے اندر آ گیا انسان. اب اس کے اندر کمال علم پیدا ہو گیا اور اب اس کے اندر جو طلب پیدا ہوئی وہ اس سے اونچے علم کی, اس لیے کہ سب سے اونچے علم کی طلب پیدا ہوگی اس کے اندر. جیسے بچے کو آپ پڑھاتے ہیں مدرسے میں پڑھاتے ہیں, ساری کتابیں پڑھانے کے بعد آپ موقوف بھرے پڑھاتے ہیں کہ دورہ پڑھنے کے قابل ہو جائے, اور اس کے بعد دور حدیث پڑھ, تو دور حدیث جب پڑھاتے ہیں جب تمام علوم پر, اب یہ صرف ہے, نحو ہے, منطق, فلسفہ, ادب, تاریخ, معنی, بدی, بیان, یہ سارے علوم پڑھاتے ہیں, تب جا کے اس کے اندر صحیح پیدا ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول کے کلام کو سمجھ سکے, اس کے اسے دور حدیث یقینی پڑھایا جاتا ہے. تو معلوم ہوا کہ یہ جب کمال علم پیدا ہو جاتا, کمال تعقل پیدا ہو جاتا, کمال یقینی پیدا ہو جاتا, تب اس کے اندر طلب اونچی پیدا ہوتی, تو انسان میں طلب پیدا ہوئی اس کے اندر, کہ وہ اس اور وہ طلب یہ پیدا ہوئی کہ احکام تو ہم نے جان لیے لیکن علل الاحکام کو نہیں جانا, احکام کی علت کیا ہے, ان احکام کی بنیادیں کیا ہیں. اس کے ظاہر ہے احکام کی علت معلوم کرنا یہ علم کا اونچا درجہ, سب سے اونچا درجہ علل الاحکام معلوم ہو جائے. یہ کلام
جلال الاحکام پر مشتمل کلام تھا اس کا نام ہے قرآن کریم. یہ قرآن کریم دیا گیا, یہ کلام وہ ہے کہ جس میں علل الاحکام کو بیان فرما دیا گیا. اور علل الاحکام وہ چیز وہ علم ہے کہ جب ایک علت کا آپ کو علم ہو جاتا ہے تو ایک علت پر ہزاروں معلوم برتم ہوتے ہیں, ہزاروں چیزوں کیا کہ جس کے اندر وہ علت پائی جاتی ہے آپ کو حکم معلوم ہوتا چلا جاتا ہے. ایک علت کی معلوم ہو جانے کے بعد ہزاروں چیزوں کا حکم آپ کو معلوم ہوتا چلا جاتا ہے. تو کیا علل الاحکام وہ ہے کہ آپ کے بعد قیامت تک جتنے احکام انسان پر جتنی چیزیں پیدا ہوں گی, جتنے واقعات, جتنے حوادث, جتنی صورتیں, جتنی ترقیات انسان کے لیے پیدا, ان سب کے احکام انسان کو معلوم ہوتے جائیں گے. اسی علل الاحکام کا علم آپ کو آ جاتا ہے. یہ علم وہ ہے کہ جتنے بھی واقعات سامنے آئیں گے تمام کے علم اور تمام کے احکام معلوم کریں گے. اس کے اندر یہ علم اتنا مکمل علم ہے کہ قیامت تک کے تمام واقعات, تمام حوادث جتنے پیدا ہوں گے ان سب کے احکام کو معلوم کرنے کا طریقہ آپ کے پاس آ گیا, ذریعہ آپ کے پاس مل گیا. تو اعلان کر دیا گیا کہ ماں کانا محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول و خاتم النبیین, اب نبوت کا ختم کیا جاتا, آدم سے شروع کیا گیا تھا محمد رسول اللہ کا ختم کر دیا گیا صلی اللہ علیہ وسلم. اب اسے انسانیت تدریج طور پر اس مقام پر آ گئی کہ جس نے آخری علم کو قبول کر لیا. اب قیامت تک کسی مزید علم کا نہ انسان کو ضرورت ہے نہ انسان کے اندر تحمل ہے. اللہ کا علم ختم نہیں ہو گیا, اللہ کا علم تو بے نہایت علم ظاہر. اس کے معنی یہ کہ انسان جتنے علم کا تحمل کر سکتا تھا بلا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکمل کر دیا گیا اس کے اور قرآن کی بھی آپ کو بات آ گیا. وہ سب سے اونچا دیکھا علم علم الاحکام کا علم ہے. تو قرآن ان حاضر قرآن یادی التی یاقبم وہی بشر المنی عمل الصالحات. تو کہا یہ سب سے کامل ترین مکمل ترین کتاب ہے. یہ کاملیت اور مکملیت نہ تورات میں تھی, نہ انجیل میں تھی, نہ زبور میں تھی. اور ان تمام کتب کے بارے میں یہ نہیں کہا گیا کہ ہم حفاظت کریں اسے, قوموں کے حوالے کر دیا گیا. قومیں خود بھی محفوظ نہ رہیں, کتابیں محفوظ نہ رہیں, نہ صحیح تورات موجود, نہ انجیل موجود, زبور موجود, کوئی موجود, لیکن قرآن کریم کا ایک نقطہ محفوظ آتا ہے. اس لیے کہ آپ محافظ نہیں اس کے, آپ کے حوالے کیا جاتا تو قرآن کا بھی وہی حال ہوتا کہ تورات و انجیل کا ہو چکا, لیکن اللہ نے آپ کے حوالے نہیں کیا. اس لیے کہ آپ رہنے والے, آپ خود باقی رہنے والے ہیں تو باقی رہنے والے کام کو کیسے محفوظ رکھیں گے آپ اس کا. اس لیے اللہ نے اپنے طور پر رکھا کہ ہم اس کے محافظ ہیں, تم محافظ نہیں, تم تو خادم قرآن کا خادم, تم بھی محافظ نہیں ہے اس کے. تو کہ یہ شرف و عزت تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمائی کہ ختم نبوت کا مقام رسول اللہ کو عطا فرمائے گا, اور اس کے بعد اس ختم رسالت کے احکام کا علم آپ کو عطا فرما دیا گیا. تو یہ علم وہ آخری علم ہے جو انسانیت کے لیے ذریعہ ہدایت بن سکتا تھا, اور قیامت تک کے لیے اس کے بعد انسان کسی مزید علم کی ضرورت مند باقی نہیں رہی انسانیت. اس لیے اللہ نے یہ علم آپ کو عطا فرما دیا. اس اب یہ علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علم کو دیا, اور اپنا تعارف جو کرایا دو بنیادوں پر کرایا. ایک ہے میں کمال علم لے کر آیا, فرمایا انما بعثت معلماً, میں کائنات کے اندر معلم بنا کر بھیجا گیا, استاد بنا کر بھیجا گیا. معلم جو ہوتا ہے ظاہر ہے متعلم سے زیادہ علم رکھتا ہے, شاگردوں سے زیادہ علم رکھنے والا. تو آپ تمام قیامت تک پیدا ہونے والے انسانوں سے زیادہ علم لے کر آئے اس کے, یہ تو آپ نے علم کا تعارف کرایا. اس کے بعد دوسری چیز ہے وہ معنویت و روحانیت جو آپ لے کر آئے. وہ روحانیت وہ معنویت کس سے دے دے, انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو علم بھی وہیں سے دے کر بھیجا جاتا, اور روحانیت مقام عظمت وہیں سے دے کر بھیجی جاتی ہے. فرمایا گیا کہ روحانیت مجھے دی گئی کہ لی مع اللہ وقت لا یسعو ملک مقرب ولا نبی مرسل, مجھے اسی فرش خاک پر بیٹھ کر اپنی روحانیت کی بنیاد پر عروج نصیب ہوتا ہے. میں بنیادی تو اللہ کی ذات تک پہنچتا ہوں, اللہ کی صفات تک پہنچ جاتا ہوں, اس کے اندر اس مقام تک پہنچتا ہوں کہ جہاں آج تک کوئی پیغمبر پہنچا, نہ آج تک کوئی فرشتے مقدس مقام تک پہنچا. یہ رسائی رسول اللہ وہ رسائی حاصل ہوتی ہے پہنچتی اس کے. تو اللہ نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو علم کے اعتبار سے دنیا سے مستغنی کیا. وہ کسی انسان ایک علم کا ذر ایک حرف حاصل نہیں کرتے, بلکہ علم دینے کے لیے آتے ہیں, دینے کے لیے نہیں آتے. حق تعالیٰ علم کامل بھی ان کو دے کر بھیجتے ہیں, اور روحانیت کامل بھی بھیجتے ہیں. وہ علم کامل اس کا نام ہے علم اور فکر, اور قرآن کریم کے لیے استعمال کیا, اور وہ معنویت جو ہے اس کا نام ہے ذکر. نہ فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات للعباد, اللہ کو پہچاننے کی بڑی بڑی نشانیاں موجود ہیں. کس کے لیے؟ عقل مندوں کے لیے, سمجھداروں کے لیے. داناؤں کون ہے عقل مند؟ اس کا فیصلہ مجھ پر آپ پر نہیں چھوڑا گیا کہ آپ طے کریں کون عقل مند ہے. فرمایا گیا ہم بتاتے ہیں کون عقل مند. قرآن کریم کہ وہ ہیں جس میں دو صفتیں موجود ہیں, وہ ہیں عقل مند. قرآن کی صفت کیا صفتیں؟ فرمایا ایک اس کے اندر ذکر موجود ہو, ایک اس کے اندر فکر موجود ہے. دھڑکتا ہوا دل آپ کو ذکر کے لیے دیا گیا, اور پھڑکتا ہوا دماغ علم کے لیے دیا گیا. الذین
يذكرون الله قياما مقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض. فاقل من دوائج ان كان الذكر موجود اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ہر حال کے اندر ان کا قلب ذکر کی طرف لائے. کیا قلب بھوکا ہے اس کی غذا ہے ذکر. ذکر سے مراد تسبیحات کا پڑھنا نہیں, ذکر سے مراد یقین کہ آدمی ہر حال کے اندر یہ سمجھے کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں, دیکھ رہا ہوں آنکھوں سے, سن رہا ہوں کانوں سے, بول رہا ہوں زبان سے, چھو رہا ہوں ہاتھوں سے, جو کچھ میں کل کو مجھے جواب دینا ہے اللہ کے. اس جواب دہی کا خیال قلب کے اندر موجود ہے, یہ ہے ایمانی بنیاد اس کے اندر, یہ ہے ذکر دینا کہ ہر عمل کو کرنے کو تو آدمی یہ سمجھے کل کو مجھے اللہ کے اس کے جواب دینا, یہ صحیح ہے اللہ تعالیٰ کی طرف ثواب عظیم حاصل ہوگا مقبولیت تام حاضر, اور غلط ہے تو پکڑ بھی زبردست ہے اس کے اندر, یہ مانا ہے ذکر کے داخل. اور کائنات کے اندر بے شمار چیزیں فکر بھی رکھنی چاہیے اس کے اندر, اس کائنات پر تدبر کرو. 700 آیات قرآن کریم نے فرمائی, اس میں اس کائنات کے اندر میں عجائبات رکھی, اپنی قدرت کاملہ کی حیرتناک چیزیں اس کے اندر رکھی, انہیں نکالو, انہیں دریافت کرو, اور تم ان کو دریافت کرو گے پیدا نہیں کرو گے. اس کے آج سائنس جو کچھ کر رہا ہے وہ دریافت کرا نکال نہیں پیدا نہیں کرا اس کو. ایک پتے کے ڈیرے کے اندر وہ ایٹم کو دریافت کر لیتا, یا ایٹم کو پیدا نہیں کر دیا, انہیں ایٹم کو دریافت کر لیا. لیکن ظاہر ہے کہ سائنس کی اسلام مخالفت نہیں کرتا, کہتا کائنات کی چیزوں کو دریافت کرو, یہ تمہارا فرض ہے. اور میں سے کس لیے دریافت کرو؟ اس لیے کہ تاکہ زندگی کے اندر سہولتیں حاصل ہوں, اور ساتھ ہی ساتھ یہ سمجھو کہ جو اللہ اس کائنات کے اندر یہ عجائبات پیدا کر سکتا, خود اس کی ذات کتنی عجیب و غریب ہوگی, کتنی کمال قدرت رکھوائی. تو گویا ہر مخلوق جو ہے عرفان رب کا ذریعہ بن سکتی ہے, اس کا کوئی چیز ایسی نہیں جو عرفان رب کا, معرفت رب کا, اللہ کی پہچان کا ذریعہ نہ بن سکتی اس کے. اس لیے فرمایا حضرت علی کرم اللہ علیہ کو مقولہ, من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, جسے اپنے آپ کو پہچان لیا اسے خدا کو پہچان لیا. آپ اپنے آپ کو پہچانیں گے, اپنے کو پہچانے کے معنی کہ ہر چیز کے اندر آپ کو محتاجی معلوم ہوگا. آپ دنیا کے اندر پیدا اب سے خود سے نہیں ہو گئے, کسی نے پیدا کر دیا تو پیدا ہو گئے, معلوم ہے پیدائش بھی آپ کے قبضے میں, وجود بھی آپ کے قبضے, جو چیزیں نعمتیں کے طور پر دی گئی وہ آپ کے قبضے میں, یہ آنکھیں بھی اللہ کی نعمت, کان بھی اللہ کی نعمت, وجود بھی, ہر چیز آپ کی اللہ کی نعمت ہے. اس کے اندر کھانا ہے, پینا ہے, سونا, جاگنا, ملنا, کوئی بھی, تو ہم بے شک ان تبدو نعمت اللہ لا تحصوا, اللہ کی نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتے, یہ ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ کی ہیں. تو کیا انسان اپنے وجود پر جتنا غور کرے گا تو معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے پاس اپنی کوئی چیز نہیں, کسی کی دی ہوئی, ہم تو محتاج ہی محتاج. جو اپنے آپ کو محتاج مطلق سمجھے گا, ہر چیز کے اندر محتاج, وہ سمجھے گا اللہ وہ ہے جو کسی کا محتاج ہے. ان اللہ غنی العالمین, ساری کائنات سے مستغنی اس کے. تو اپنی محتاجی کا جتنا ادراک ہوگا, جتنی سمجھ پیدا ہوگی, اتنی اللہ کی غنا کا ادراک ہوگا جانے کا. اس لیے فرمایا کہ جو اپنے کو پہچان لیتا, جسے اپنی بندگی کو پہچان لیا, اسے خدا کی خدائی کو پہچان لیتا. جو اپنی بندگی کو نہیں پہچان سکتا وہ خدا کی خدائی کو بھی نہیں پہچان سکتا. اپنی محتاجی کو پہچانو, خدا کی غنا کو پہچانو. اس کے اور یا اللہ وہی کہلاتے ہیں کہ جو غذا متق کو پہچانتے ہیں تعالیٰ کسی. اسی لیے اور یا اللہ کی صحبت اسی لیے لازم قرار دی گئی, یا رضیہ متق اللہ کون صادق, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کی صحبت اختیار کرو. اسی لیے دین قلب کے اندر جو راسخ ہوتا ہے, گھستا ہے اور جمتا ہے, وہ صحبت ساری نہیں سکتا. کتابیں پڑھنے سے نہیں آتا, کتابیں پڑھنے سے آپ کو معلومات ہوتی ہیں, علم نہیں آتا. علم اور چیز ہے, معلومات اور چیز ہے. معلومات کو علم سمجھے لوگ, یہ غلط فہمی اس کے اندر. علم جو آتا ہے وہ صحبت صالحین سے آتا ہے. اس کے علم کے معنی کہ قلب کے اندر وہ ملکہ پیدا ہو جائے کہ جو حقائق کا دریافت کر سکے, حقائق کو نکال سکے, حقائق کو پیدا کر سکے, یہ ہے وہ ملکہ. یہ پیدا ہوتا ہے صحبت صالحین سے. صحابہ کرام ہیں, شاگرد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن شاگردان محمد نہیں کہا جاتا, تلامیز محمد نہیں کہا جاتا, صحابہ کرام کہا جاتا. معلوم صحبت نے ان کو وہ مقام عظمت کا فرما دیا, اتنا مقام کہ امت کے اندر صحابہ کے بعد کوئی ولی ہو, کوئی خطب ہو, کوئی غوث ہو, کوئی ابدال ہو, ایک صحابی کے خاک پا کے برابر بھی نہیں ہو سکتے. یہ مقام ہے کس سے ملا؟ علم کی بنیاد پر نہیں ملا, صحبت کی بنیاد پر ملا. علم میں بڑے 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 میں پیدا ہوتے ہیں اس کے اندر, لیکن یہ صحبت کا شرف صرف صحابہ کرام کے لیے مخصوص ہے اور کسی کو نہیں ملا قیامت تک. اس لیے مقام عظمت کے اعتبار سے, مقام قربت کے اعتبار سے جو مقام صحابہ کرام کا تھا وہ مقام کسی دوسرے میں حاصل نہیں ہو سکتا. اسی آپ اصحابی کے نجوم بے عی مقدتی محتدی, میرے صحابہ ستاروں کے معنی, جس کا دامن تھام لوگے تمہاری نجات کے لیے کافی ہو جائے گا. اصحابی کل ہوں ادور, میرے سارے صحابہ پاک باز ہیں. تو کیا صحابہ کے بھائی قرآن کریم میں آئے اولائک الذین امتحن اللہ قلوبہم بالتقوی لہم مغفرۃ عظیم, ان کے
تقوا کے معیار پر اللہ نے دلوں کو جانچ لیا اور وہ پورے اتر چکے ہیں اس کے اندر. یاد ہم کے یہ مغفرت کا اعلان کیا تھا اس کے اندر, تو جس کی جانچ اللہ نے کر لی, اس کا پیغمبر نے کر لی, اس کو کون جھٹلا سکتا ہے؟ اس کا صاحب ہے کیا بذات خود معیار بن گیا ہمارے لیے. اس کا تمہارا یہ سارے علوم جو ختم نبوت دے گی آپ کے پاس آئے, یہ علوم آپ کو ختم نبوت دی گئی. ختم نبوت یہ معنی کیا؟ ختم نبوت یہ معنی کہ پچھلے انبیاء کو جو کچھ دیا گیا ان کی نبوت کے ساتھ ساتھ ختم ہو, نہ ان کی نبوت باقی رہی نہ ان کے معجزات باقی رہے. آج اگر ابراہیم خلیل نہیں ہے تو آپ کا گلزار بھی نہیں ہے. قلنا یا نار کونی برد مسلم علی ابراہیم, آپ کا گلزار وہی جب ہی رکھتا جب تک ابراہیم علیہ السلام موجود تھے. اس کے موسیٰ علیہ السلام کے اوپر کا ہاتھ نکلتا گریبان سے نکالتا سورج کے معنی چمکتا اس کے اندر, لیکن آج اگر موسیٰ نہیں ہے تو یہ دربیضہ بھی نہیں ہے اس کے اندر. آج اگر عیسیٰ نہیں ہے تو خم بزن اللہ بھی نہیں ہے اس کے اندر. معلوم بات, ہر پیغمبر کے بعد ان کی نبوت بھی ختم ہو گئی اور ان کے معجزات بھی ختم ہو گئے, لیکن خاتم الانبیاء کو رہنے کی پہلے پیدا کیا گیا تو آپ کے معجزات بھی باقی ہیں اور آپ کی نبوت بھی باقی ہے, قیامت تک باقی ہے. نہ آپ کی نبوت ختم ہو رہی نہ آپ کے معجزات ختم ہو رہی. سب سے بڑا معجزہ کلام اللہ ہے قرآن کے لیے, جس کی اشاری یہ کہ لاتن قضی عجائب ہو بلا کہ نہ اس کے عجائبات علمی کبھی ختم ہوں گے نہ اس کے نہ کبھی پڑھانا پڑے گا وہ کلام. یہ کلام آج بھی زندہ اور اس کی شرح جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے قلب مبارک کے اندر ڈالی, اس کے معنی جو اللہ نے آپ کے دلوں کے دل کے اندر آپ نے اپنے الفاظ میں بیان کیا ان کو, اس کا نام ہے حدیث. حدیث بھی وحی ربانی, قرآن بھی کہ فرق اتنا کہ یہ وحی متروع ہے وہ غی متروع ہے. وحی متروع ہے کہ اس کی آپ تلاوت کرتے ہیں قرآن کی نماز کے اندر, یہ وحی متروع وہ صرف قرآن کی. وحی حدیث بھی ہے, وحی متروع نہیں, اس کی تلاوت نہیں کی جاتی, اسے نماز کے اندر تلاوت نہیں کی جاتی, اس کے اسی وحی غیر متروع کہلاتی ہے اور قرآن وحی, لیکن ہے دونوں وحی اس کے اندر اللہ کی طرف سے دونوں چیزیں آئیں اس کے کہ کلام اللہ نے آپ کو عطا فرما دیا. اس کا یہ کلام ہے, یہ کلام قیامت پر باقی رہنے والا, اور یہ اس کلام کی خصوصیات بھی باقی کہ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ بے شمار تفسیریں لکھی جا چکی ہیں, اس کلام لکھی جا چکی ہیں, لکھی جا رہی ہیں اور قیامت تک لکھی جاتی رہیں گی. تو سوال قدرتی طور پیدا ہوتا ہے کہ ایک کتاب ہے اس کی اتنی شروع کیسے آ رہی ہیں, اس سے اتنی تفصیلات کیسے آ رہی ہیں اس کے اندر. ایک کلام آپ کو یہ کتاب لکھیں, اگر کوئی اس کی تفسیر کرے گا ایک کر دے گا دو کر دے گا, لیکن یہ بے شمار تفصیلات آ رہی ہیں. سوال پیدا ہوتا ہے ایک کتاب کی تفصیلات اتنی کیسی, مطلب اس کے اندر یہ کہ کلام اللہ کی خصوصیات بیان کی تین اندر طور الہی کا یہ تو وہی ہے اس بار رضی آئیے پھر عالم میں تفکر فرمایا کہ ہم نے یہ کلام آپ پر نازل کیا, قرآن نازل کیا لتبین, تاکہ کھول کر پوری تفصیلات آپ دنیا کے سامنے پیش کر دیں. لتبین تبیین کہتے ہیں پورے طور پر کھول کر وضاحت کے ساتھ بیان کر دیں, معروف جو ہم نے نازل کیا اس کو پورے طور پر کھلا کر بیان کر دیں. جب آپ کے بیان سے اس کی مراد معلوم ہو جائے, جو اللہ کی مراد ہے, اسے ایک کلام کے اندر بہت سی مراد بہت سی چیزیں کلام کے اندر معنی ہو سکتے, ایک کلام کے بہت سے معنی ہو سکتے, لیکن ظاہر کون سے معنی مراد ہے, اللہ کے معنی کون سے. ایک اللہ کا کلام تو بہت جان, آپ کے کلام کے اندر ایک جملہ آپ کے زبان سے نکلا اس کے کئی کے معنی پیدا ہوتے. آپ جملہ بولتے ہیں بھائی کیا بات ہے, لب و لہجے کے بدلنے سے معنی بدل جاتے ہیں. آپ کہتے ہیں بھائی کیا بات ہے, سننے والا اس لہجے میں سنتا ہے, آپ پوچھ رہے ہیں کچھ جواب دیتے ہیں. آپ کہتے ہیں کیا بات ہے کہ معنی آپ کسی کی بڑائی کو بیان کر رہے ہیں. آپ کہتے ہیں بھائی کیا بات ہے اس کی تعریف کر رہے ہیں. آپ کہتے ہیں بھائی کیا بات ہے کہ بڑائی کر رہے ہیں. لہجہ بدل جانے سے معنی تبدیل پیدا ہو. اگر آپ کے جملے کے اندر چار چار معنی پیدا ہو سکتے ہیں تو اللہ کا کلام صاحب بے مثال کلام, بے شمار معنی پیدا ہو سکتے. لیکن مراد کون سے معنی, ہر معنی مراد نہیں ہوتے, ایک معنی مراد ہوتے ہیں. وہ مراد وہ ہے جو اللہ نے آپ کے رسول اللہ کے قلب مبارک کے اندر ڈالا, آپ نے اپنی تعبیر میں اس کو بیان کر دیا. اس لیے فرمایا گیا کہ پہلے رسول قرآن کی مراد کو پہلے کلام رسول سے معلوم کرو, جب وہ مراد سمجھ میں آ جائے اب اس کا حکم دیا گیا لال لمبی تفکروں, اب تمہیں تفکر کرنے کا ہے. اس مراد کو سامنے رکھ کر جب تفکر کرو گے اور وہ مراد پیشے رہے گی تو جتنے علوم حقائق نہیں ہیں سب معتبر, اور اگر مراد ربانی کلام رسول سے نہیں معلوم کی مراد خود متعین کی تو جتنے بھی نقطے پیدا کرو سب دیوار پر مارتے ہیں, کوئی قابل قبول نہیں. اس کے من قال فی القائم برائی فلی تبوا مقعده من النار, جو قرآن کے معنی اپنی تذکرہ کرے اسے اپنا ٹھکانہ جہنم میں تلاش کر لینا چاہیے. تو کلام اللہ کے معنی اور مراد زبان نبوت سے نکلے کلام کے لیے ہو سکتے ہیں, ویسے نہیں کر سکتے. یہ اللہ نے کلام کی خصوصیات بھی تو گیا مراد ربانی کے رسول اللہ نے متعین کر بتا دیا. اسی لیے
اس مراد کو سامنے رکھنے کے بعد جب علماء نے اپنے ذہن کے اعتبار سے اپنے تفکر کے اعتبار سے اپنے کمال علم کے نئے نئے حقائق نئے نئے علوم پیدا کیے اس کے نئے نئے معارف نئے نئے نکات کے اندر نکالے ہر تفسیر کے اندر آپ کو نئے حقائق ملیں گے نئے علوم ملیں گے سب معتبر اس لیے کہ مراد ملحوظ ہے اس کے اندر مراد وہی باقی ہے اس کے اندر کہا محسوس ہے ملحوظ ہے اس لیے اور جو اس کام کو مراد وہ بھی ہیں کہ جنہوں نے مادر کلام رسول سے مراد ربانی کو نہیں جانا اپنے طور پر متعین کیا وہ تمام چیزیں غیر متعلق تو کیا آپ کے یہاں تفصیلات لکھی ہیں لکھی جا رہی ہیں قیامت تک لکھی جاتی رہیں گی اس لیے حق تعالیٰ نے انسانی ذہن کو جو صلاحیت عطا فرمائی وہ نئے علوم نئے حقائق نئے معارف پیدا کرتا رہتا لیکن اس کے لیے شرط یہی ہے کہ پہلے اللہ کے کلام سے رسول اللہ کے کلام سے مراد ربانی کو معلوم کر لو اس مراد کو پیش سے رکھ کر جتنے حقائق پیدا کرو سب متعلق ہو جائے گا اس لیے کلام اللہ کے کلام تو گویا صحابہ کرام اسی انداز کی تفصیل بیان کیا آپ کے سامنے وہ معتبر اس لیے صحابہ کرام نے اس کے بعد اسی تفصیل کا آپ نے دونوں صفتوں کے ساتھ پڑھی آپ کی ایک صفت ہے کمال علم ایک صفت ہے کمال معنویت دونوں چیزیں روحانیت شکر دونوں چیزیں عطا فرمائی صحابہ کرام ظاہر کہ جو مقام روحانیت کا علم کے رسول اللہ کا صحابہ کا مقام وہ نہیں صحابہ پھر مستفید ہیں رسول اللہ اس لیے ان کا درجہ نیچا ہے رسول اللہ سے لیکن صحابہ نے دیا تابعین کو دیا تابعین کا درجہ نیچے ہے صحابہ کرام سے نہیں دونوں چیزیں ملی صحابہ سے ان کو روحانیت بھی ملی علوم بھی ملے تابعین نے تبع تابعین کو دیا ان کو بھی دونوں چیزیں ملی اور علوم بھی ملے اور معنویت بھی ملی لیکن ان تین زمانوں کے لیے آپ نے خبر دی تھی خیر القرنی قرنی ثم الذین یلون ثم الذین یلون جب یہ تین زمانے پورے ہو گئے تو زبان نبوت نے خاموشی اختیار کی اس کے بعد یہ ان تین زمانوں کے بعد خبر نہیں دی گئی یہ نہیں کہ ختم ہو معنویت اور روحانیت باقی رہی لیکن زمانۂ نبوت سے دوری کے نتیجے میں تقسیم ہو گئی ایک طبقے نے علم نبوت کو سنبھالا ایک طبقے نے روحانیت نبوت کو سنبھالا ایک طبقہ اہل روحانیت کا پیدا ہوا ایک طبقہ اہل علم کا پیدا ہوا جنہوں نے علم نبوت کو سنبھالا ان کا نام ہے علماء کرام اور جنہوں نے معنویت اور روحانیت نبوت کو سنبھالا ان کا نام ہے اولیاء اعظام اس کے معنی ہمارے لیے دونوں قابل اطاعت ہمارے لیے دونوں محبوب ہیں ہم دونوں کے غلام ہیں علماء کے اس لیے کہ ہمیں صراط مستقیم ان سے ہی معلوم ہوتی ہے اولیاء اللہ کے اس لیے کہ اس راستے پر چلنے کی توفیق ہمیں اسی ملتی ہے طاقت اسی ملتی ہے صحبت صالحین سے ہی تحقیق تو طاقت ملتی ہے اس سے آتے ہیں اگر راستہ سامنے اور چلنے کی طاقت نہ ہو تب بھی منزل ہاتھ نہیں آئے اور منزل سامنے موجود ہو کتنی بھی طاقت تب بھی منزل ہاتھ تو معلوم ہے طاقت بھی ضروری ہے چلنے کے لیے اور صراط مستقیم راستہ بھی سامنے تو صراط مستقیم علماء کے ذریعے سے معلوم ہوتی ہے اور چلنے کی طاقت اور یہاں اعظام سے ملتی ہے اس کے اندر اس لیے دونوں ہمارے متاع ہیں اس کے اندر قابل اطاعت ہمارے اس کے لیے اس لیے ہمارا رابطہ دونوں سے قائم اس کے لیے اس لیے عبادت دے دی ہے کہ لا تزال طائفة من امتی منصورین علی الحق لا یضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتی یأتی امر اللہ فرمایا میری امت کبھی ان دونوں طبقوں سے خالی نہیں ہوگی نہ علماء سے خالی ہوگی نہ اولیاء اللہ سے خالی ہوگی ہر دور کے اندر علماء بھی رہیں گے ہر دور کے اندر اولیاء اللہ بھی رہیں گے کوئی تو اس لیے دونوں چیزیں سنبھالی ہیں نبوت کی وراثت سنبھالنے والے یہی ہیں صحابہ کرام کا تو نبوت سے قریب تھا تو دونوں چیزوں کو سنبھال لیا لیکن آج بھی دونوں چیزیں بے ایمانہ کہ جو عالم ہے صحیح معنی میں عالم کسے کہیں عالم وہ ہے جس پہ رنگ علم کا غلبہ ہو لیکن اس کا قلب معنویت سے خالی نہ ہو معنویت بھی قلب کے اندر موجود دبی ہوئی ہے اس لیکن غالب ہے اس کے اوپر کیونکہ علم غالب ہے معنویت مغلوب اور اولیاء اللہ وہ ہیں ان پر معرفت غالب ہے لیکن علم کا مغلوب ہے یہ نہیں کہ بغیر علم کے ہوتے تو جو بغیر علم کے معنویت کا روحانیت کا اور ولایت کا دعویٰ کرے وہ بھی جھوٹا اور جو عالم ہونے کا دعویٰ کرے لیکن قلب کے اندر معنویت موجود ہو وہ بھی جھوٹا عالم وہ ہے کہ جس کے اوپر علم کا غلبہ ہو اور لیکن معنویت کے قلب کے اندر موجود ہے مغلوب اور روحانیت وہ ہے ولی وہ ہے کہ جس کے اوپر معرفت کا غلبہ ہو لیکن علم سے اس کا قلب دماغ خالی نہ ہو اس کے اندر یہ مچھلی دونوں مچھلی اسی لیے امت کے اندر ہر دور کے اندر تو پیدا علماء بھی پیدا ہوتے ہیں اولیاء اللہ بھی پیدا ہوتے ہیں اور قیامت تک پیدا ہوتے ہیں کہ اسی کے دونوں وراثتیں ہیں نبوت اور یہ باقی ہیں ان کے دے دیا کوئی زمانہ ایسا نہیں آئے گا کہ یہ دونوں ختم ہو جائے یہی وجہ ہے اس امت کے اندر خصوصی ہے کہ علماء کی تعداد کو آپ شمار نہیں کر سکتے علماء اسلام ہر زمانے کے اندر ہر ملک کے اندر جائیے بے شمار علماء ملیں گے آپ کو دنیا کی کسی قوم کے اندر مذہب کے عالم آپ کو ملیں گے گنے چنے افراد سے ملیں گے اس کے ہر قوم کے اندر مذہب جائیں لیکن علماء امت کے اندر امت محمدیہ کے اندر علماء کی تعداد کو شمار نہیں کر سکتے آپ بے شمار
یہ فیضان ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. گویا یہ علماء کی تعداد بے شمار کے اندر اسی ہے اولیاء اللہ. ہر دور کے اندر اولیاء اللہ موجود ہے. لوگوں کے ذہنوں میں خیال پیدا ہوتا ہے کیا قدیم دور کی کتابوں میں اولیاء اللہ کے حالات پڑھتے ہیں عجیب و غریب حالات سامنے آتے ہیں ان کے کشف کی کرامتیں. حالانکہ کشف و کرامت معیار نہیں ہے. کشف و کرامت ولایت کا معیار نہیں ہے. ولایت کا معیار کیا چیز ہے؟ ولایت کا معیار ہے اتباع سنت. جو اتباع سنت کے اندر چل رہا ہے وہ ولی ہے اپنے وقت کا. کیا ساری عمر ایک کرامت ظاہر نہ ہو ایک کرشمہ ظاہر نہ ہو لیکن وہ ولی ہے اپنی وقت. اس لیے لوگ دیکھنے میں غلطی کرتے ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ ولی وجہ سے کوئی کشف و کرامت ظاہر, یہ نہیں ہے. فرمایا ولی وہ ہے جو زیادہ سے زیادہ اتباع سنت کر رہا ہو رسول اللہ, وہ ولی اس کا. گویا ہفتہ ایک معیار ملے. اب آج کے لوگوں کے ذہنوں کے اندر خیال پیدا ہوتا ہے کہ ایسے اولیاء اللہ جنہیں پہلے سے آج ہمیں نظر نہیں آتے, کہتے ہیں لوگ سے, لیکن تم کس کو نظر آتے ہیں؟ فرمایا نظر آتے ہیں اس کو جس کے اندر طلب صادق ہو, سچی طلب جس کو, اس کے لیے آج بے شمار اولیاء اللہ موجود ہے. اور جس میں طلب نہ ہو تو پیغمبر کے زمانے میں اس کے لیے کچھ نہیں. بے طلب کو پیغمبر کے دور میں بھی کچھ نہیں ملتا, اور طلبگار کو غلامان محمد سے بھی بہت کچھ مل سکتا ہے. رسول اللہ کے دور میں کوئی ابو بکر آیا تو صدیق بن کر لوٹا, اسی کہ طلب صادق لے کر گیا. کوئی عمر آیا تو فاروق بن کر لوٹا, اسی کہ طلب صادق لے کر آیا. کوئی عثمان آیا تو غنی بن کر لوٹا, اسی کہ طلب صادق لے کر آیا. کوئی علی آیا تو حیدر کرار بن کر لوٹا, اسی کہ طلب صادق موجود. اور کہ ابو جہل آیا بے طلب بن کر آیا تو بے طلب ہی رہا, آج بھی مردود کل بھی مردود تھا, کل بھی مردود تھا آج بھی مردود. ابو جہل ہو یا ابو لہب, بے طلب کے لیے پیغمبر کے پاس بھی کچھ نہیں تھا, اور طلبگاہ کے لیے غلامان محمد کے پاس بہت کچھ موجود. تو یہ امت کوئی یتیم امت نہیں ہے, لاوارث امت نہیں ہے. وراثت ابوت آج بھی زندہ موجود ہے اس کے اندر, آپ کے لیے موجود ہے, اور یہ اللہ بھی موجود ہے اس کے اندر, اور علماء بھی موجود ہے اس کے اندر. اس لیے اس کی امت کو یہ نہیں کہا سکے کہ لاوارث امت اس کے لیے, لاوارث نہیں ہے, قیامت تک باقی رہنے والی اس کے لیے. اور دونوں چیزیں نبوت کی وراثت دونوں قیامت تک باقی رہیں گی. آج بھی الحمد للہ زندہ تابندہ موجود ہے اس کے اندر. اس کے فرما دیا گیا کہ جہاں اس کے اندر لوگ اس کو دنیا کے لیے استعمال کرنے کے بعد پیدا ہوں گے, اس کے اندر دین کو, دین کا نام لیں گے, مقصد کا دنیا ہوگا, دولت دنیا کو جمع کرنا, دنیا داری کی عزت حاصل کرنا, لیکن وہ بھی ہوں گے جو صلاح امت ہوں گے. ایسے لوگوں سے ایسی امت سے سین کا مقصد فقط دین کے کلمے کو بلند کرنا ہوگا. اپنی ذات کی کوئی معیار نہیں, اپنی عزت اپنی دولت کوئی چیز مقصود نہیں ہوئی, فقط اللہ کے دین کے کلمے کو بلند کرنا ہوگا. ایسے مخلص امت مخلص امتیوں سے یہ امت کبھی خالی نہیں ہوئی, نہ پہلے خالی تھی نہ آج خالی ہے, نہ قیامت تک خالی ہوگی. ہر دور کے اندر اللہ تعالیٰ ایسے مخلصین کو پیدا کرتا اور قیامت تک پیدا ہوتے رہے اس کے ہر دور. تو گیا تسلسل کے دور کے اندر اسی واقعات ہی شہادت اس کو موجود ہے. حضرت دہلی کے اندر حضرت شیخ نظام الدین اولیاء دہلی رحمۃ اللہ علیہ اپنے وقت کے اولیاء کاملین میں لاکھوں انسان فیض یاب پوچھتے ہیں. وقت تو نہیں ختم ہو گیا اپنے اولیاء کاملین اس کے لیے. وہ پھر ان کے دور میں نظام اسلام قائم تھا, نظام حکومت. اس میں ایک عہدہ ہوتا ہے محتسب کا. محتسب وہ کہتا ہے جو لوگوں کی عامت المسلمین کی نگاہی کرتا ہے دین کے اعتبار. کوئی نماز نہیں پڑھا تو پکڑ دیں نجات نماز پڑھا, رمضان میں روزے نہیں کھا تو روزے. تو کیا وہ اپنی طاقت و قوت کو استعمال کر کے دین پر عمل کرا دیتا, وہ محتسب ہوتا. دہلی کے اندر بہت سے محتسب تھے, لیکن سب سے بڑے محتسب تھے ایک بہت بڑے عالم جو طبیب بھی تھے, حکیم ضیاء الدین سندامی رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے. عالم تھے زبردست, علم فقہ پر بڑی مہارت تھی ان کا, فقیہ تھے. وہ محتسب تھے, لوگوں کی نگرانی کرتے. وہ اسی نگرانی کے دوران نظام الدین میں پہنچے. آج وہاں کروڑوں روپئے کی بلڈنگیں کھڑی ہوئی ہیں, لیکن وہ دور وہ تھا کہ کوئی بلڈنگ نہیں, جنگل بیابان, ایک خیمہ بڑا گیا. کیا اس میں حضرت شیخ تشریف فرما اور ان کے مریدین بیٹھے ہوئے, اور وہاں سما ہو رہا تھا. سما کے معنی یہ کہ ایک شیخ خوش آوازی کے ساتھ اشعار پڑھ رہا تھا, یہ سما کہلاتا ہے. ظاہر ہے کہ یہ سما بطور علاج استعمال کیا جاتا ہے. جن لوگوں پر روحانی قبض طاری ہو جاتا ہے, روحانی ترقی رک جاتی ہے, جسے انسان کے پیٹ میں قبض ہو جاتا ہے, آپ اس کے لیے دوائیں کرتے ہیں, اس لیے روحانی قبض ہی ہوتا کہ روحانی ترقی رک جاتی ہے اس کے لیے. اس قبض کو ختم کرنے کے لیے تدبیریں کرتے ہیں اولیاء اللہ اپنے مریدین کے لیے. کسی کو وظائف بتاتے ہیں, کسی کا وظائف تبدیل کر دیتے, کسی کا اوقات تبدیل کر دیتے, کسی کا مقامات تبدیل, اسے کھل جاتی ہے. اور بعض وہ ہوتے ہیں کہ اس کے لیے ایک تدبیر کرتا ہے اشعار کا سننا. اشعار بھی بہت مؤثر چیز ہے, اشعار کے سننے سے بھی انسانی قلب کے اندر کیفیت پیدا ہوتی. تو بعض لوگوں کا اثر ہوتا تو وہ اشعار سے بھی علاج کرتے,
وہ بطور علاج کرتے ہیں اسے کہتے ہیں سما، لیکن شرطیں اس کے لیے کہ سما میں اشعار پڑھنے والا عاقل ہو، بالغ ہو، مسلمان ہو، متسرع ہو، چہرے پر داڑھی ہو، اس کے بیریش لڑکا نہ ہو، عورت نہ ہو، اور پڑھنے پڑھے جانے والے اشعار جو ہیں وہ اشعار جو ہیں وہ عالمانہ اشعار ہو، عارفانہ اشعار ہو، سوقیانہ اشعار نہ ہو، بازاری قسم کے اشعار ہو، ایسے وہ یہ اشعار پڑھے جا رہے تھے. لیکن ظاہر ہے کہ یہ اشعار کا پڑھنا کوئی صحیح طریقہ تو ہے نہیں، یہ تو ایک علاج ہے جو بہت سے صوفیاء کرام کرتے ہیں. اس کا شیخ نظام الدین اولیاء بھی اس پر عمل کرتے ہیں، وہاں سیوا ہو رہا. حکیم ضیاء الدین سنامی جو محتسب ہیں وہاں پہنچے جا کر دیکھا سیما ہو رہا، تو جو یہ کوئی شرعی چیز تو ہے نہیں، خطاب فقہ کی گرامتیں لکھا نہیں، کہا یہ سب ان پر فقہ کا غلبہ تھا، کہا یہ سب چیز خلاف، کہا یہ کیا خلاف شرع کام ہو رہا ہے، بڑے زور سے چلا کر یہ کیا خلاف شرع کام ہو رہا ہے، بند کرو. وہاں کوئی اپنے ہوش میں تو سنے شیخ کی روحانیت کا اتنی غلبہ تھا کہ کسی کو خبر نہیں کیا کہا. انہوں نے زور سے چلا کر پھر کہا کیا خلاف شرع کام کرے، بند کرو اسے، پیچھے نہیں سنا. تیسری مرتبہ پھر کہا مگر نہیں سنا. جب دیکھا کوئی سنی نہیں رہا ہے تو اپنے ساتھ جو سپاہی رہتے تھے ان کے پولیس رہتے تھے، کہا ایسے نہیں سنیں گے، جا کر اوپر خیمے کی رسیاں کاٹ دو، جب خیمہ گرے گا ہی نہیں ہوا تو پہنچائے ہو جائے گا. حکم کی دے تھی پولیس والے اوپر چڑھے جا کر رسیاں کاٹ دو، مگر ماں بڑی یہ کامل بیٹھا ہو، خیمہ رسیاں کٹنے کے باوجود جو کہ تو قائم رہو گرا نہیں. حکیم صاحب کو خطرہ ہوا کہ پولیس والوں کا عقیدہ خراب ہو جائے، کہا کہ جو کچھ ہوا غلط ہوا چلو یہاں سے، چلو یہاں سے، لے کے چلے گئے. یہ واقعہ ہو گیا، اس پر دو سال بیت گئے، دو سال گزر گئے. دو سال کے بعد حضرت شیخ کو نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کو علم میں آیا کہ حکیم ضیاء الدین سنامی پر عالم نزا تاری ہے، ان کا وقت وفات قریب ہے. ظاہر ہے کہ وہ عالم ہے، جید عالم ہے، اس سے شیخ کے قلب میں ان کی محبت تھی، تو لوگوں کو اطلاع کیے بغیر یہ خبر سنتے ہی بے اختیار چل پڑے ان کی طرف، جبکہ کہیں نکلتے تھے بات تو سینکڑوں آدمی پیچھے چلتے تھے، لیکن آج کسی کو خبر نہیں کی، خود چل رہے اس طرف میں، اس جسم میں، اس محبت میں. میروں کے مساوات نظام الدین سے دہلی تھے، گرمی شدید پڑ رہی، اسی کے اندر چلے جا رہے. حکیم صاحب کے گھر پر پہنچے، وہاں گھر میں کوئی عورت نہیں تھی، ایک وفادار خادم تھا حکیم صاحب، دروازے پر دستک دی، خادم آیا. دہلی وہ مقام تھا کہ شیخ کے معتقدین اور وہ تھے کہ ہر شخص کی تمنا تھی کہ ایسے قدم ہمارے گھر پہ آ جائے، حضرت تمنا رکھتے تھے. یہ خادم بھی نہیں بتا، دروازے پر آیا دستک سننے کا، دیکھا حضرت شیخ کھڑے ہوئے تھے، اس کا عجیب و غریب حال ہو گیا، حضرت شیخ تشریف لائے، بہت بےتاب ہو گیا. دیکھ شیخ نے فرمایا کہ جاؤ حکیم صاحب سے ہمارا سلام عرض کرو، ہماری جگہ السلام علیکم، اور پیغام دو کہ نظام الدین آپ کی طبیعت پوچھنے کے لیے اندر آنے کی اجازت چاہتا ہے. ایک پیغام یہ دوڑتا ہوا آیا خادم، اور آ کے بڑے اہتمام سے کہا کہ حضرت شیخ تشریف لائے، باہر تشریف فرمائے، کھڑے ہوئے ہیں، آپ کو سلام کہا ہے اور یہ پیغام دیا ہے کہ آپ کی مزاج پرسی کرنے کے لیے اندر آنے کی اجازت چاہتے ہیں. اس کے نام سے حکیم صاحب نے اسی عالم میں نظر، ہوش قائم تھے ابھی تک، اسی نظر کے عالم میں جواب دیا کہ جاؤ سلام کے جواب میں کہو وعلیکم السلام، اور پیغام کے جواب میں کہو کہ میرے مرنے کا وقت قریب ہے، میں اس وقت میں کسی بدعتی کی صورت دیکھنا نہیں چاہتا، لہٰذا آپ کو اندر آنے کی اجازت نہیں ہے. وہ جو عمل دیکھا تھا امام صاحب کا، حضرت شیخ کا، وہ سما کا، اسے بدعت قرار دیا گیا، کہا کہ میں بدعتی کی صورت دیکھنا نہیں چاہتا، لہٰذا آپ کو آنے کی اجازت نہیں. وہ ذات کے جس کے لوگ تڑپتے تھے کہ گھر پہ قدم آ جائیں، وہ آنا چاہتے ہیں، یہاں حکیم صاحب کہیں نہیں آنے کی اجازت نہیں. خادم کے قدم پتھر کے ہو گئے، کیسے جا کے شیخ سے کہ آپ کو اجازت نہیں، مگر باہر جا کر خاموش کھڑا ہو گیا. شیخ نے فرمایا کہ جو کچھ کہا حکیم صاحب نے انہیں کے الفاظ نقل کرو، مجبور ہوا یہ اسے کہنا پڑا کہ حکیم صاحب نے یہ فرمایا، سلام کے جواب میں سلام جواب دیا اور جواب پیغام کے دیا کہ میرا مرنے وقت قریب ہے، میں اس وقت میں کسی بدعتی کی صورت دیکھنا نہیں چاہتا، لہٰذا آپ کو آنے کی اجازت نہیں. شیخ نے فرمایا کہ دوبارہ پھر تکلیف کرو، دوبارہ ہمارا سلام عرض کرو، اور یہ کہنا کہ بدعتی اپنی بدعت سے توبہ کر کے آپ کی خدمت حاضر ہونے کی اجازت چاہتا. یہ پیغام پہنچا، خادم نے جا کے سنایا، اس کے جواب میں کیا حکیم صاحب نے اپنے کانپتے ہوئے ہاتھوں اس طرح سے پگڑی اتاری اور خادم کو دی کہ زمین میں بچھاؤ اور حضرت شیخ سے عرض کرو کہ اس وقت قدم رکھتے ہوئے تشریف لائے، مجھے توقع ہے ان کے قدموں کے برکت سے تعالیٰ نے مغفرت فرما دی. دو منٹ پہلے ان کو آنے کی اجازت نہیں دے رہے، اور جب یہ کہا کہ میں بھی توبہ کر کے آؤں، فرمایا کہ وہ اس مقام پر ہیں کہ ان کے اپنی میری پگڑی کے اوپر قدم رکھتے ہوئے آئے، تو ان کے قدموں کی برکت سے مجھے توقع ہے تعالیٰ میری مغفرت فرما دی. اور یہ نہیں بے شمار واقعات پوچھا دیتے ہیں.
حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ، شاہ ولی اللہ صاحب کے صاحبزادے، اپنے وقت کے اولیاء کاملین ہیں، وہ پڑھائیں درس دے رہے ہیں، اور پڑھنے والے وہ علماء ہیں کہ جو 20-25 سال مدرسوں کے اندر پڑھا کے آتے، کیا پڑھاتے تھے کیا پڑھتے اللہ کہتے جانتا، بار درس دے رہے تھے، اور بوڑھے بوڑھے ساتھ طلبا بیٹھے ان کے سامنے. اس وقت پہ یورپ میں یہ یورپ کے انگریز پہنچ چکے تھے، لیکن یہاں سے زیادہ تر ان کے مبلغ ہی جاتے تھے. یورپ سے ایک مبلغ پہنچا جو ہے نہایت ذہین تھا، یورپ میں اس کی ذہانت کا ڈنکا پٹ رہا تھا. ماں بھی پہنچا، ماں بھی اپنی ذہانت کا اس نے اعلان کے ذریعے اپنی ذہانت کا اعلان کرتا تھا، ذہین ماں تقریر بھی کرتے تھے، تھوڑے دن جا کر اسے زبان بھی سیکھ لی، اپنی صورت شکل ساری ہندوستانی والی بنا دی، کوئی پہچان نہیں سکتا کہ ہندوستانی ہے یا یورپین، زبان بھی سیکھ لی. اس کے بعد لوگوں نے کہا کہ تو ذہین ہے، لیکن یہاں بھی ایک ذہین بستا ہے، ان کا نام ہے شاہ عبدالعزیز. کہا میرے سامنے کسی کی چلتی بات نہیں، میں بار بار جب سنا تو ایک اچھا دارا جانچ تو روم جا کے ادھر، تو شاہ صاحب کے درس میں پہنچ گیا، شاہ صاحب پڑھا رہے تھے، شاہ عبدالعزیز صاحب، یہ جا کے کہا لباس بھی انتظامی، سورج شکر بھی انتظامی، میرا چیز ہے پہچانی. حضرت شاہ صاحب کے سامنے جا کے کھڑا ہوا درس میں، شاہ صاحب رکے اور سر سے پیر تک اس پر نظر ڈالی، اس کا فرمایا کیا بات ہے کیوں آیا ہو؟ اس نے کہا میں ایک سوال پوچھنے کے لیے آیا ہوں. کہا کیا سوال ہے؟ کہ میرا سوال یہ ہے کہ ایک شخص اپنے گاؤں جانا چاہتا ہے، وہ آ رہا ہے یہاں آ کے چوراہا مل گیا، چار راستے، ایک سڑک کدھر جا رہی ہے، کدھر جائے کدھر، اسے یہ معلوم نہیں کہ میرا گاؤں ادھر ہے، ادھر ہے یا ادھر ہے. وہاں دو آدمی ہیں، ایک سو رہا ہے، ایک جاگ رہا ہے، وہ راستہ کس سے پوچھے؟ جاگنے والے سے پوچھے یا سونے والے کے جاگنے کا انتظار کرے؟ شاہ صاحب نے، شاہ صاحب سنا کہ اسے چاہیے ٹھہر جائے، سونے والے کے جاگنے کا انتظار کرے، اس سے پوچھے. کہا کہ جاگنے والے سے کیوں نہ پوچھے؟ کہا کہ جاگنے والے تو خود ہی انتظار کر رہا ہے کہ سونے والے سے راستہ پوچھوں، جسے خود ہی راستہ معلوم ہے کیا جواب دے گا؟ یہ جواب اس نے سنا اور الٹے قدم واپس ہو گئے. یہ طلبا کچھ نہیں سمجھے، حالانکہ بوڑھے بوڑھے طلبا نہ سوال کو سمجھے نہ جواب کو سمجھے. بعد میں حضرت کہا جی سے کیا سوال کیا اور کیا جواب؟ کہا کہ تم اپنا کام کرو، اپنے کام میں دل کس کا رکھے گا، پہلے یہ بتائیے اس نے کیا کہا، آپ نے کیا فرمایا؟ تو شاہ صاحب نے فرمایا کہ میں نے ایک نظر ڈالی اور میرے قلب میں یہ بات معلوم ہوئی کہ میں، حالانکہ کوئی علامت نہیں، مگر میں کہ عیسائی معلوم ہوتا ہے. یہ حدیث میں اتقوا فراسۃ المؤمن فإنه ينظر من اللہ، مومن کی فراست سے ڈرو، وہ اللہ کے نور سے دیکھ لیتا ہے، پہچان لیا کہ عیسائی. فرمایا آدمی ذہین معلوم ہوتا ہے، یہ بھی اقرار. اس نے بڑا شدید سوال کیا تھا، بڑا مشکل سوال کیا تھا، اور سوال کہ ایک آدمی اپنے گاؤں جانا تھا، راستہ معلوم نہیں، وہاں دو بیٹھے ہوئے، ایک سوال ایک جاگ، کہنے کا منشا یہ تھا اے مسلمانوں، تمہارا قرآن کہتا ہے کہ تمہارے پیغمبر تو قبر کے اندر جا چکے ہیں، ہمارے پیغمبر کو تمہارا قرآن کہتا ہے آسمانوں کو اٹھا لی کہ زندہ، ایک زندہ ہے، ایک سو رہا ہے، ایک جاگ رہا ہے، راستہ کس سے پوچھے؟ اگر میں یہ کہتا کہ جاگنے والے سے راستہ پوچھے تو کہتا اچھا ہمارے پیغمبر کا اتباع کرو. میں نے کہا کہ نہیں، سونے والے کے جاگنے کا انتظار کرو، اس سے پوچھو راستہ. کہا جاگنے والے سے کیوں نہ پوچھے؟ کہ جاگنے والے تو خود ہی انتظار کر رہا ہے کہ سونے والا اٹھتے راستہ پوچھوں. عیسیٰ آئیں گے، عیسیٰ آئیں گے قرب قیامت کے اندر، لیکن متبعہ کے آئیں گے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ تو خود انتظار میں بیٹھے ہیں کہ سونے والا اٹھتے میں راستہ پوچھوں. چلو، جس ذہانت سے سوال کیا تھا اسی ذہانت سے شاہ صاحب نے جواب دیا، تب اسے اقرار کرنا پڑا کہ واقعی میرے برابر کا میری ٹکر کا کوئی موجود ہے. تو عرض کرنے کا منشا یہ تھا کہ اس وراثت نبوت کو سنبھالنے والے علماء اور اس وراثت نبوت والے اور یہ اللہ اس امت نے کبھی ختم ہونے آئیں، قیامت تک باقی رہیں گے اس کے لیے. یہ وراثت نبوت اور نبوت اس کی ہے کہ جن کی نبوت قیامت تک باقی رہنے والی، جن کے معجزات قیامت تک باقی رہنے والے. ظاہر ہے معجزات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ختم ہو گئے، لیکن رسول اللہ کا معجزہ قیامت تک باقی رہنے والا ہے. اور یہ عجائبات بھی سب ہیں کہ اس عجائبات قرآن نے کہہ دیا. اس کے آج یورپ میں، امریکہ میں جو ریسرچ ہو رہی ہے کتاب اللہ پر، قرآن کریم پر، حدیث رسول اللہ پر، عجائبات سامنے ہیں. آپ کے شاید علم میں ہوگا، علم حدیث کے اوپر ایک کتاب رکھی، ایک ریسرچ مرتب کیا گیا، ایک فہرست علم حدیث مرتب کرنے والا، ایک عیسائی عالم امریکن آئی میں، لیکن کہ آپ کو پوری حدیث کی کتابوں کے اندر بے شمار حدیثیں ہیں، کسی حدیث کا اگر ایک لفظ کہیں کا، شروع کا، آخر کا، درمیان کا، کہیں سے آپ کو یاد ہو، آپ اس فہرست کہیں سے نکال سکتے ہیں حدیث، فوراً مل جائے گا. یہ کوئی معمولی بات نہیں، تمام حدیثوں پر نظر
اور اس کا حدیث کو جمع کر دیا اس ترتیب سے کہ ایک لفظ بھی اگر کسی حدیث کا آپ کو یاد ہے کہیں کا بھی کامیاں کا بیچ کا تو حدیث نکال سکتے اس لیے یہ کام اب تک نہیں ہوتا کیا تو ایک عیسائی نے کیا لیکن ظاہر ہے کہ ایک ہے علمی حقائق کو دریافت کر رہے ہیں وہ دریافت کر رہے ہیں ایک ہے قبول کرنا یہ اللہ کی توفیق پر مفید رسول اللہ کی تمنا تھی بعضوں کے بعد عمر ابن خطاب یا عمر ابن حشام دو کے بارے میں ان میں سے دو میں سے کسی کو اسلام کی توفیق تھا عمر ابن حشام ابو جہل ابو جہل اسی کا عمر ابن اور ایک ابو عمر ابن خطاب خطاب نے آپ کی دعا عمر ابن خطاب کے بارے میں قبول فرمایا وہ اسلام لائے عمر شاہ ابو جہل ابو لہب فرمایا گیا کہ ان نقل آتا تھی منا حفتا ولیکن اللہ یہدی بن شاہ اے محمد آپ کسی ادھر میں ادارے کو ڈال نہیں سکتے یہ کام تو ہمارا ہے آپ کا کام پیغام کو پہنچا دینا ہدایت کو قبول کرنا نہ کرنا اس کی توفیق اللہ کی طرف سے ظاہر ہے اس کے اندر آج بھی اسی طرح قائم ہے اللہ ہدایت آج بھی موجود ہے فرمایا گیا بلغوا عنی ولایۃ تم مسلمان ہو اللہ کا پیغام تمہارے پاس موجود ہے اللہ کے رسول کا پیغام ایک بات بھی دین کی تمہیں معلوم ہے تو تمہارا فرض ہے کہ اسے چھپا کر نہ رکھو جس کو علم نہیں اس تک پہنچاؤ جس کے پاس نہیں ہے وہ جسے علم نہیں اس تک پہنچانا تمہارا فرض بن جاتا ہے اگر نہیں پہنچا تو تم کتمان علم کر رہے ہو گے علم کو چھپا رہے ہو صحت میں کوئی حق نہیں پہنچتا علم کو چھپانا جائز نہیں ہے آپ کے لیے پہنچانا ضروری ہے اس کے اندر تو گویا یہ علم کی یہ صورت کہ علم باقی رہے گا علماء بھی باقی رہیں گے اور اولیاء اللہ بھی باقی رہیں گے لیکن صحیح علماء کون سے ہیں جن کے معنی میں کیا کہ جو معرفت قلب سے خالی ہوں فلج میں رکھے تھے غلبہ ان کو اور یا اللہ وہ جن کا غلبہ معرفت ہوتا ہے لیکن علم سے ان کا دماغ خالی نہیں ہوتا وہ ایسے وہ صحیح معنی میں عالم اور صحیح معنی ولی کہلانے کے مستحق ان سے یہ امت کبھی خالی نہیں ہوئی الحمد للہ اور قیامت کی امت ہی باقی رہے گی اور یہ خصوصیات نبوت اور اختصاصات نبوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ قیامت باقی رہیں گے جو کسی پیغمبر کو باقی نہیں ہے اس کے ایک لاکھ چوبیس ہزار میں سے کسی میں اس کی تاریخ باقی نہیں کر آپ ہی کی ذات مبارکہ ہے کہ آپ کی زندگی کا ایک ایک عمل ایک ایک حرکت ایک ایک سکون آج مکمل طور پر محفوظ ہے کسی کا محفوظ دنیا کے ریڈوں میں کسی کا محفوظ امبیا کا محفوظ ہے صرف رسول اللہ کی ذات مبارکہ کے اندر دوبارہ آپ وارث ہیں اس وراثت کی یہ وراثت رسول اللہ کی وراثت اللہ نے آپ کو وارث قرار دیا اس کے وراثت کے معنی یہ کہ آپ نے اس وراثت کے اپنی وارث ہوا ہے جو باپ کی ابوت کو تسلیم کرتا ہو باپ کے باپ ہونے تسلیم کرو وہی تو باپ کی وراثت کا وارث ہو اس میں اور جو باپ ہی کا انکار کرتا ہو وہ وارث نہیں ہوتا اس کے اس لیے آپ یقین مقیر ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے باپ ہیں روحانی باپ ہیں اس لیے اس وراثت کے مستحق اللہ نے آپ کو قرار دے دیا لیکن اس وراثت کا جو حق ہے وہ بھی آپ کے اوپر لازم کر دیا وراثت کا حق یہ کہ اللہ نے وارث تو آپ کو بنا دیا ہے لیکن اس وراثت کا جو حق ہے اس کا ادا کرنے کی ذمہ داری بھی آپ کے اوپر ڈال دی اس اور یہ کہ آپ اس دنیا تک پہنچائیں اور اس کو پہنچانے کے ہر دور کے اندر جو انسانی ذہن ہوتا ہے انسانی افکار ہوتے ہیں نظریات ہوتے ہیں خیالات ہوتے ہیں اوہام ہوتے ہیں تجربات ہوتے ہیں ان کو ساتھ اور ان کے پرکھنے کی کسوٹیاں ہوتی ہیں معیار ہوتے ہیں ان معیاروں کو پیش کر لیا انسان آپ کا فرض ان معیاروں کو دیکھے ان کسوٹیوں کو دیکھے ان کو جانچنے کے طریقوں کو دیکھیں ان کے قبول کرنے کے اندازوں کو دیکھیں ان کی نفسیات کو پہچانے اس کو پیش کرے تو بہرحال یہ امت کا فرض ہے اس کا اگر ان چیزوں کی رعایت کر کے پیش کیا جائے تو کرام بے اثر ہو جاتا اور ان چیزوں کی رعایت کر پیش کیا جائے تو اسے رسول اللہ کی ذات مبارک دی آپ نے جاہلی جوہرائے عرب کو سامنے دیش دین کو پیش کیا وہ جو جتنی جاہلانہ چیز ہے بدترین بد اخلاقی بد اعمالی بد کرداری بد زبانی بد فکری جتنی چیز بدی تھی ساری ان کی سوسائٹی کے اندر موجود تھی اور وہ عزت ہی سمجھ جاتی ان کی لیکن ان کو کوئی اگر آپ یہ کہتے کہ بدکاری چھوڑ دو وہ کبھی نہ مانتے اس لیے کہ ان کیا تو عزت کی چیز تھی جھوٹ بولنا عزت کی چیز تھی بدکاری کرنا بدعمالی کرنا بد فکری کرنا بد زبانی کرنا یہ ساری چیز عزت کی بنی تھی سوسائٹی بد فکری پڑھو وہ کبھی نہ مانتے آپ نے ان میں سے کسی کو نہیں کہا کسی کو یہ نہیں کہا کہ جھوٹ بولنا چھوڑو بدکاری چھوڑو برائی کو چھوڑو آپ نے آواز دی اس سے زیادہ کیا جو انسانی فطرت کو اپیل کرتی ہے اس کو وہ کیا ہے وہ تعلیم ہے جاہل سے جاہل بھی ہو تعلیم کی عظمت کو جانتا ہے اسے قرآن کو میں اقرا بسم ربی کے اللہ جی خرا سب پہلے کو پڑھو چاہے قرآن کی اور پڑھنے کی تعلیم کی عظمت سے کوئی فطرت انکار نہیں کر سکتا کتنا بھی جاہل سے ظاہر ہو تعلیم کی عظمت کو مانتا ہے اس کے لیے تو اسلام اتنا ہی فطرت کی رعایت کرتے ہوئے آپ نے حق تعلیم کو دیا قرآن سے تعلیم سے آغاز کیا اقرا بسم ربی کے اللہ جی خرا
خلق الانسان من ما سے آغاز کیا گیا. تمہاری مباح کہ نفسیات وقت کو پہچاننا, مخاطبین کی نفسیات کو پہچان کر پیش کرنا دین کا, یہ دیکھیے بنیادی فریضہ ہوتا ہے اس کے اندر. اور الحمد للہ امت کے اندر وہ لوگ ہمیشہ پیدا ہوتے رہیں اور قیامت تک پیدا ہوتے رہیں گے جو وقت کی نفسیات کو پہچان, اقوام کی عموم کی نفسیات کو پہچان کر دین پیش کرنا شروع کیا اور آج بھی کر رہے ہیں, کل بھی کریں گے. قبول کرنا, کرنا نہ کرنا, یہ اللہ کی توفیق کو مل گئی. ہمارا کام پیغام کو پہنچا دیا جو صاحب نبوت ہیں, ذمہ داری عائد کی ہے, اس سے میں ذمہ داری کو محسوس کر کے اپنی ذمہ داری کو پہچانیے اور اپنی امکانیت تک اس کو پہنچانے کی کوشش کی ہے. یہی آپ کا فریضہ ہے. حق تعالیٰ ہمیں اس فریضے کی ادائیگی کا صحیح طور پر توفیق عطا فرمائے اور اس دین متین کی صحیح طور پر تبدیل کا ہمیں ادا کرنے کا توفیق عطا فرمائے. موضوع تو اپنی جگہ پر ایسا ہے کہ کہنے والا بھی چاہتا ہے کہ کہتا ہی رہے اور سننے والے بھی چاہتے ہیں کہ سنتے ہی رہیں, ظاہر ہے کہ اس کی دلچسپیاں کبھی ختم ہونے والی نہیں. لیکن ظاہر ہے اپنی ہمت و استطاعت کے وقت یہاں بڑے بڑے علماء موجود ہیں, ان کے سامنے مجھ جیسے کم سواد طالبین کو چل کرنا اگرچہ جسارت تھی, لیکن آپ نے حکم دیا, آپ کے حکم کی تعمیل میں یہ چند کلمات میں نے طالب علم زبان میں گزارش کر دیے. انہیں کلمات پر میں بات کو یہ کہہ کر ختم کرتا ہوں کہ کاغذ تمام, کلک تمام اور ہم تمام, پر داستان شوق ابھی نہ تمام ہے. اللہ تعالیٰ یہ ذوق اور یہ شوق ہمارے اندر باقی رکھے, سننے کا بھی رہے, بولنے کا بھی رہے, کہنے کا بھی رہے اور عمل کرنے کی توفیق دیتا ہے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا, ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترتا ولا مريضا إلا شفيتا ولا فقيرا إلا أغنيتا ولا عدوا إلا خذلتا ولا حاجة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وعملا صالحا ورزقا واسعا وعلما نافعا وشفاء من كل داء ودفاع من كل بلاء وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم نجنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب